बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू मॉर्निंग एट होम। आप देख रहे हैं मेरी एक्साइटमेंट का लेवल। 14 अगस्त पे अभी भी 2 दिन बाकी हैं, लेकिन आप देख ले मैंने मीनार पाकिस्तान पहन लिया है एक्साइटमेंट के मारे। एक्चुअली व्यूअर्स, मेरे लिए टू बी वेरी ऑनेस्ट, इंडिपेंडेंस डे अपनी जगह हर इंसान के लिए एक अहमियत, एक वैल्यू रखता है। बट जब मैं छोटी थी, जब मैं छोटे से मुराद ये कि मैं 17 साल की थी, तो आई वेंट ऑफ टू कॉलेज इन कैनेडा। जब मैं यूनिवर्सिटी गई तो ऑब्वियसली 17 साल की उम्र में आपकी कैटेगरी हो जाती है यूथ की, राइट? सो एज अ यंग पर्सन, एज अ यूथ ऑफ पाकिस्तान, मैं गई कैनेडा। अच्छा, आई विल बी वेरी ऑनेस्ट, मेरी वही सोच थी जो हर बच्चे की होती है जब वो पाकिस्तान से बाहर किसी भी फॉरेन मुल्क जा रहा होता है कि जाऊंगी, कभी वापस नहीं आऊंगी, वहाँ पे अपना कुछ बनाऊंगी, बाहर का मुल्क बहुत अच्छा होता है, बाहर बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, बाहर बहुत अमेजिंग काम होता है। देखिए व्यूअर्स, अपॉर्चुनिटीज़ हर जगह होती हैं, मौके हर जगह होते हैं, राइट? चाहे आप पाकिस्तान में हो, अमेरिका में हो, अफ्रीका में हो, जर्मनी में हो, दुनिया के किसी कोने में आप हों, इवन फ़लस्तीन में जहाँ पे हालात इतने ख़राब है, वहाँ पे भी कुछ लोग ऐसे होंगे जो फाइनेंशियली खुशहाल होंगे। कैसे? क्योंकि उन्होंने उस जगह पे जो मौके, जो अपॉर्चुनिटीज़ थी, उनको अवेल किया। कोविड का एग्जांपल आपको देती हूँ व्यूअर्स। कोविड में जब 99% लोगों का भट्टा बैठ गया, कुछ लोगों ने उस वक्त पे मास्क, सैनिटाइज़र्स, इस किस्म के काम शुरू कर दिए। फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ ने बहुत पैसे बनाए। सो द पॉइंट इज़, अपॉर्चुनिटी और मौके आपको हर जगह मिल जाते हैं, मायूब अनफॉर्चुनेट सिचुएशंस में भी और अच्छी सिचुएशंस में भी। लेकिन अपना आप बिलोंग करता हुआ या किसी जगह का हिस्सा होता हुआ कहाँ महसूस होता है? वो जो फीलिंग ऑफ बिलोंगिंग होती है। कल मुझे ना किसी एक पब्लिकेशंस जिस तरह ये ऑनलाइन की होती हैं, उन्होंने मैसेज किया कि जी आप छोटा सा हमें एक वॉइस नोट भेज दें कि पाकिस्तान इज़, तो आप पाकिस्तान इज़ के बारे में क्या कहेंगी? तो मैंने जो अब मैसेज मेरे जहन, उन्होंने कहा कि जो जहन में पहली चीज़ आती है ना वो बोल दें। तो मैंने कहा जी मेरे लिए पाकिस्तान इज़ घर, होम, नॉट अ हाउस जो चार दीवारी होती है, सिर्फ होम। वो जगह जहाँ पे मुझे लगता है जैसे इसकी मिट्टी से ही मैं बनी हूँ, मेरा घर। देखिए व्यूअर्स, आई एम वन ऑफ दोज फ्यू पीपल पाकिस्तान में जिसने बाहर से तालीम भी हासिल की, बाहर काम भी किया, फिर पाकिस्तान आई, पाकिस्तान अपने मुल्क में ही रही एज़ पाकिस्तानी, और फिर पाकिस्तान में रहते हुए पाकिस्तान से बाहर पाकिस्तान को रिप्रेजेंट भी किया। और मुझे याद है कि जब शुरू में मुझे किसी ने कनेडियन एक्ट्रेस लिखा अखबार में, जब मैंने कनाडा में एक प्रोजेक्ट किया, तो उस पर जब अखबार वगैरह में न्यूज़ आई तो उन्होंने कहा कनेडियन पाकिस्तानी एक्टर। तो मैंने कहा डू नॉट राइट दैट आई एम अ कनेडियन पाकिस्तानी एक्टर, आई एम अ पाकिस्तानी एक्टर। एंड अगर आप मेरी बैकग्राउंड या मेरे मुल्क की बात करते हैं तो आई एम पाकिस्तानी। जस्ट बिकॉज मैंने कनाडा में प्रोजेक्ट से काम का आगाज़ किया, इसका ये मतलब नहीं है कि आप इमीडिएटली मेरे पे कनेडियन का ठप्पा लगा देंगे। उसी तरह जिस तरह राहत फ़तेह अली खान साहब जो हैं वो पाकिस्तान के एक आर्टिस्ट हैं। ग्रांटेड टैलेंट और आर्ट जो है वो बॉर्डर्स के से लिमिटेड नहीं होता, लेकिन फिर भी हैं वो पाकिस्तानी आर्टिस्ट। चाहे उनके अक्रॉस द बॉर्डर हज़ारों प्रोग्राम्स हुए हों, चाहे उन्होंने साउथ एशिया के लिए करोड़ों प्रोग्राम्स किए हों, लेकिन हैं वो पाकिस्तानी। और आपको बताऊं व्यूअर्स, कनाडा में रह के हाँ बहुत इन्जॉय भी किया, बहुत सीखने का मौका भी मिला। क्यों मैं आपसे झूठ बोलूं? और मैं हमेशा कहती हूँ कि मेरा सेकंड होम कनाडा ज़रूर है अब, लेकिन मेरा घर, मेरी रूट्स, मेरी जड़ें पाकिस्तान में हैं। बहुत से लोग कहते हैं ना आई लव पाकिस्तान, बट ये भी कहते हैं कि यार हमने कोई और जगह देखी नहीं। मैं तो पूरी दुनिया नहीं, अफ्रीका एंड ऑस्ट्रेलिया नहीं गई, उसके अलावा जनरली यूरोप, एशिया, अमेरिका, कनाडा वगैरह ये फिरी हूँ और रही भी हूँ। और सच बताऊँ तो व्यूअर्स, घर घर ही होता है, और घर वो होता है जहाँ पे आप फील करते हैं आप बिलोंग करते हैं, जहाँ आपकी आइडेंटिटी है, जहाँ पे आप आज़ादी से सांस ले सकते हैं, जहाँ पे आपको सेकंड या थर्ड क्लास सिटीज़न की तरह नहीं ट्रीट किया जाता, जहाँ पे आपको ओन किया जाता है। और मुझे मेरा पाकिस्तान ओन करता है, हर लम्हे, हर सेकंड। और अगर मेरे सर पे शफ़क़त का हाथ माँ बाप का रहा है, अल्लाह माँ बाप का रहा है, तो पाकिस्तान ने जो सब कुछ मुझे दिया है
उसको एक लम्हे के लिए भी मैं नहीं भुला सकती, और सारी ज़िंदगी क्या 10 बार मर के फिर ज़िंदा हो जाऊं तो मैं पाकिस्तान के एहसान नहीं पूरे कर सकती जो मेरे पे किए हैं। एंड दैट्स द थिंग व्यूअर्स, अपने यूथ को ये वाली चीज़ रियलाइज़ करानी है। अब आप कहेंगे यूथ की क्यों बात कर रही हूँ, अपने यूथ की क्यों बात कर रही हूँ? तो इंटरनेशनल यूथ डे आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मनाया जा रहा है। 12 अगस्त को ये दुनिया भर में मनाया जाता है। इस दिन का मकसद दुनिया में नौजवानों के मसाइल, वो जो चैलेंजेस फेस कर रहे हैं, उनकी राइट्स, उनकी कॉन्ट्रीब्यूशंस को हाईलाइट करना है। 1999 में यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली UNGA ने 12 अगस्त को ऑफिशियली इंटरनेशनल यूथ डे के तौर पे मनाने का ऐलान किया। पहली बार ये दिन जो है वो मनाया गया 12 अगस्त 2000 में। अनाउंसमेंट 99 में हुई थी, लेकिन 2000 में इसको मनाया गया। इस दिन पे इन्होंने यूथ की तालीम पे भी तवज्जो दी जाती है, एम्प्लॉयमेंट यानी कि नौकरी वगैरह और एंटरप्रेन्योरशिप वगैरह से रिलेटेड, सेहत से रिलेटेड, सोशल पार्टिसिपेशन, डिसीजन मेकिंग एंड मेंटल हेल्थ, इन सब चीज़ों को इंटरनेशनल यूथ डे पे कवर किया जाता है। अब यूथ पाकिस्तान के लिए क्या अहमियत रखता है? व्यूअर्स, हम तो बहुत ही खुशकिस्मत मुल्क है, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। हमारे मुल्क की इस वक्त 30 साल से कम उम्र की अगर आबादी की बात करें तो वो 60 से 70% के बीच में है। चले 65% कह देते हैं एक जनरल फिगर के तौर पे। जिस मुल्क में 65% यूथ है वो बहुत लकी इस पॉइंट ऑफ व्यू से है कि हमारे पास रिसोर्सेज अगर उतने ना भी हों तो हमारे पास ताकत है इन द फॉर्म ऑफ एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन यूथ की। जब पाकिस्तान की जाए तो हमारा तो सबसे कीमती असासा, आई विल ऑनेस्टली से, हमारा यूथ है। हमारे नौजवानों में टैलेंट भी है, उनमें एनर्जी भी है, जोश और बलबला भी है, क्रिएटिविटी भी है। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि अपने यूथ को सही तरीके से गाइड करें, उनको सही डायरेक्शन में लेके जाएं। अब इसके लिए एक पर्सनल लेवल पे तो माँ बाप अपना एफर्ट करते ही हैं, लेकिन पाकिस्तान में यूथ के लिए इस वक्त हमारा जो स्टेट है, हमारी जो रियासत है, हमारे जो स्पेशली अगर मैं पंजाब की बात करूँ तो मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा की हम हमेशा बात करते हैं, जो उनके दूसरे सारे अमेजिंग किस्म के प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, इनिशिएटिव्स चल रहे हैं, लेकिन जो तालीम पे वो काम कर रही हैं। देखिए, तालीमी इदारों को कायम करना, तालीमी इदारे जो ऑलरेडी कायम हैं पंजाब में, उनको बेहतरी की तरफ लेके जाना, उनको डिजिटाइज़ करना, ऑनलाइन पढ़ाई की चीज़ें क्रिएट करना, ऑनलाइन पोर्टल्स क्रिएट करना, स्टूडेंट को लोन्स देना, स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप्स देना, यूथ को लैपटॉप्स देना, उनको मतलब व्यूअर्स एक इतनी लंबी लिस्ट है ऑफ थिंग्स जो यूथ को प्रोवाइड की जा रही हैं इस वक्त पाकिस्तान में। इसलिए भी है क्योंकि देखें, तहरीके पाकिस्तान में जो रोल नौजवानों ने और यूथ ने अदा किया उसको हम एक सेकंड के लिए भी नहीं भुला सकते। तो आज हमने सोचा कि हम यूथ और यूथ से रिलेटेड बातें करेंगे, उनके लिए जो इनिशिएटिव्स हैं उन पे भी डिस्कशन करेंगे। बात यह है कि व्यूअर्स, मिसगाइडेड मिसाइल की तरह नहीं निकालना, क्योंकि हमारे बच्चे बहुत ब्रिलियंट, बहुत ताकतवर और एक नेक्स्ट लेवल की इंटेलिजेंस रखते हैं और मेहनती भी बहुत है। बस उनको सही डायरेक्शन देनी है, क्योंकि व्यूअर्स, मेहनत तो मजदूर भी करता है, लेकिन वो उतनी ही दिहाड़ी, उतना ही मुआवजा लेके डेली घर आता है जितने बाकी सब मजदूर लेते हैं। फ़र्क ये है कि मजदूर से कम टाइम एक CEO करता है कंपनी का, या एक मैनेजिंग डायरेक्टर करता है, और वो उससे हज़ारों शायद लाखों गुना ज़्यादा पैसे कमाता है महीने के। सो फ़र्क सिर्फ डायरेक्शन का है, फोकस का है। और यहाँ पे ये भी आपको बता दूँ व्यूअर्स कि पाकिस्तान में जो बच्चे तालीम नहीं मुकम्मल कर पाए या तालीम में उनका नहीं इतना चलता, उनके लिए वोकेशनल ट्रेनिंग की बड़ी चीज़ें हैं। हाय व्यूअर्स, आप ये सोचिए कि बाहर जाने के लिए भी लीगल सिस्टम्स अब क्रिएट किए गए हैं कि अगर कोई बंदा पाकिस्तान से बाहर नौकरी करना चाहता है तो आप प्राइम मिनिस्टर के पोर्टल पे जाके या पंजाब के पोर्टल पे जाके उधर भी अप्लाई कर सकते हैं, और एक कानून के जो रिक्वायरमेंट्स है उसके दायरे में रहते हुए लीगल तरीके से, जहां आपके पैसे नहीं खाए जाएंगे, जहां आपको अजीबो गरीब शिप्स पे डाल के पहुंचे ना पहुंचे अपनी डेस्टिनेशन पे, ऐसे मामलात नहीं होंगे। तो बाहर नौकरियों के लिए भी मौके क्रिएट किए जा रहे हैं।
باہر کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے اگر آپ کو فار ایگزامپل آپ کا داخلہ کسی آئی وی لیگ یونیورسٹی میں ہو جاتا ہے، ہارورڈ، پرنسٹن، ییل، اس قسم کی جگہوں پہ، تو آپ کو فل اسکالرشپ پہ بھی باہر بھیجا جا سکتا ہے، covered by the government. So at the end of the day viewers, یوتھ کے لیے اور یوتھ پہ بہت کام کیا جا رہا ہے. اب ہمارے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جب ساری چیزیں ہمارے سامنے ہیں، گھوڑے کو پانی تک لے گئے ہیں، اب ہم پانی پیتے ہیں کہ نہیں. فائدہ وہ یوتھ لے رہا ہے جو اویئر بھی ہے اور جو ان سب چیزوں کو چیک آؤٹ بھی کر رہا ہے اور اپنے حساب سے آگے چل رہا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ یوتھ کی ریپرزنٹیشن کے لیے یوتھ کو ہی بٹھایا ہوا ہے. یہ نہیں ہے کہ میرے یا میرے سے زیادہ بڑی عمر کے ایج گروپ والے جو ہیں وہ یوتھ کے ایشوز لے کے آ رہے ہیں. یوتھ ہی اپنے ایشوز لے کے آ رہا ہے. یونیورسٹیز، کالج، ہائی اچیورز ان دا یوتھ سیکٹر انڈر 30 کو ہائر کیا جا رہا ہے. سو ویورز، اپرچونٹیز پاکستانی یوتھ کے لیے بہت ہے اور میں سلام پیش کرتی ہوں اپنے ملک کو، اپنی ریاست کو کہ انہوں نے ہمارے یوتھ کے لیے اتنا کچھ سوچا. کیونکہ میرا بیٹا بھی تو حمزہ 20 سال کا ہے، حسن جو ہیں وہ 9 سال کے ہیں، 10 کے ہو جائیں گی، نور 5 کی ہے، وہ 6 کی ہونے والی ہے. تو یہی ہمارا حمزہ از آلریڈی پارٹ آف دا یوتھ، اور یہ جو میرے 2 چھوٹے بچے ہیں انہوں نے کل کا یوتھ بننا ہے. سو میں تو تہہ دل سے ایز اے مدر شکریہ ہی ادا کر سکتی ہوں. آئیے بڑھتے ہیں شیف طیبہ کی طرف. السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیا حال ہے آپ کا؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. آپ تو بالکل لگ رہا ہے کہ اس وقت جا کے کسی انٹرنیشنل فورم پہ جا کے پاکستان کی نمائندگی کرنے لگی ہیں. جی، جس طرح آپ ایکسائٹیڈ ہیں اس طرح ہم بھی ایکسائٹیڈ ہیں، ہمارا بھی گھر ہے. اور دوسری بڑی بات جس کا میں ذکر کرنا چاہوں گی کہ جو کہ ایک ٹرم یوز ہوتی ہے انسنگ ہیرو، تو ہم تو وہ تھے، تو ریکگنیشن تو ہمیں ہمارے دوسرے گھر میں جو پی ٹی وی ہے یہاں پہ ملی. اب دیکھیں طیبہ جی، انسنگ ہیروز کی جب آپ بات کرتی ہیں، دیکھیں اگست کے آغاز سے اور بلکہ ادروائز بھی ہم اپنے پروگرام پہ صرف ان سیلیبریٹیز یا نون فیسز کو نہیں بلاتے جن کو سب جانتے ہیں، جی، کیونکہ وہ تو ویسے ہی ہزاروں پلیٹ فارمز پہ جا رہے ہوتے ہیں، وہ تو آتے ہی ہیں ہمارے پاس. لیکن ہمارا فوکس ہوتا ہے ان لوگوں کو بلانا. جیسے کہ کسی بندے نے ایک ٹھیلا لگایا، ماں باپ نہیں تھے، کچھ نہیں تھا، اس ٹھیلے سے اس نے اپنے آپ کو ایک کامیاب بزنس مین بنا لیا خود اپنے بلبوتے پہ. میرے لیے وہ بندہ ہیرو ہے. وہ اپنی زندگی میں اور لائف کی کیپیسٹی میں ایز اے ہیرو ہی ہے، بیکاز انہوں نے زیرو سے اپنے آپ کو ایک پوائنٹ پہ لے کے زیرو سے ہیرو بنایا. وہ عورت جو مسائل، مشکلات، ایک یتیم خانے میں بڑی ہوئی، اس نے پڑھائی لکھائی کی، اس نے کتاب لکھی، وہ ایک پبلشڈ آتھر بن گئی انٹرنیشنلی. اس کو باہر تو لوگ جانتے ہیں، پاکستان نہیں جانتے. وہ میرے لیے ہیرو ہے. جیسے کل ہمارے پاس مہوش آئی تھی. سو مائی پوائنٹ از، ہم نے ان لوگوں کو منظر عام پہ لے کے آنا ہے جو اپنی اپنی فیلڈز اور اپنے اپنے کام میں ہیروز ہیں. صرف میڈیا اور سپورٹس کی دنیا سے نہیں، ایون سپورٹس کی دنیا میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو بڑا کام کر رہے ہیں، جو آفیشیل کوٹ بھی پہنتے ہیں پاکستان کا، بالکل، لیکن لوگ ان کو جانتے نہیں ہیں. سو میں کہتی ہوں کہ جو آپ نے کہا نا ان سنگ ہیروز کو ایک پلیٹ فارم دیں. اور اگر اسٹیٹ چینل نہیں دے گا تو اور کون دے گا طیبہ جی؟ بالکل، ہمارا تو فرض بنتا ہے. بالکل. تو بریک کی طرف چلیں. جی، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو کچن میں جانیں گے کہ کیا بن رہا ہے اور آج کے ٹاپک پہ بھی مزید ڈسکشن کریں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز. ہم آ گئے ہیں کچن میں، اور کچن میں آج کیا بن رہا ہے؟ آج بن رہا ہے چکن شنواری کڑاہی. چکن شنواری کڑاہی. اب شنواری کڑاہی کا سین یہ ہے کہ جب ہم شنواری کڑاہی کی بات کرتے ہیں تو یوزلی لوگوں کے دماغ میں دمبا ہی آتا ہے. بٹ آج کل بہت کم لوگ جو ہیں وہ دمبے کا استعمال کرتے ہیں. مٹن بیف بھی کم ہی لوگ یوز کرتے ہیں. جبکہ ویورز، ٹو بی ویری آنیسٹ، اگر ہم آئرن کی بات کریں، فولاد کی بات کریں، تو میٹ کے فارمز میں مٹن اور بیف از دا بیسٹ وے ٹو گیٹ آئرن کے اچھے ریزروز ہیں، تو وہ بھی استعمال کیا کریں. جی، ہم چکن کا طریقہ آپ کو بتا رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ضرور بتاتے جائیں گے کہ اگر آپ نے چکن کے ساتھ نہیں مٹن، بیف یا دمبے کے ساتھ بنانے تو کیسے بنانا. بالکل ایسے ہی ہے. رائٹ. جی، اوکے. تو آپ نے جی چکن مجھے فرائی کر کے دینا ہے، لیکن پلیز جان بی کیئرفل، گرم ہے اور چھینٹے نہیں آئے آپ کے اوپر. اس میں ہم یہ کریں گے کہ جب اس کو ہم ایڈ کر لیں گے نا سارا، تو اس میں پنچ آف سالٹ ہم ایڈ کر دیں گے. اس سے یہ ہوگا کہ
ये बड़ा जूसी सा बनेगा और जल्दी गल भी जाएगा। तो ये इसके लिए एक टिप थी, तो मैं रेसिपी बता देती हूँ। हाँ, इंग्रेडिएंट्स पहले बता देते हैं। कुछ इंग्रेडिएंट्स बहुत सिंपल है, कोई इसमें इतने कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। सिर्फ एक चीज़, जब आपने फ्राइंग की तरफ जाना है तो व्यूअर्स प्लीज़ पानी ना डालिएगा, एक एक पीस करके डालें और ज़रा चिकन को ड्राई करके ही डालें। बिल्कुल ऐसे ही है। चिकन शनवारी कढ़ाई के लिए चिकन हम इस्तेमाल कर रहे हैं 1 किलो, टमाटर आधा किलो हैं, हरी मिर्च 8 से 10 अदद हैं, काली मिर्च पाउडर 1 खाने का चम्मच है, नमक हस्बे ज़ायका है, अदरक लहसुन की पेस्ट 1 खाने का चम्मच है और तेल जो है वो हस्बे ज़रूरत है। तो इसका प्रोसीजर यही है कि इसी तरह हम जिस तरह चिकन को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे कि इस पर गोल्डन कलर आ जाए। जिस वक्त ये कलर आ जाएगा तो हम इसका एक्सेसिव जो ऑयल है वो निकाल देंगे और उतना ऑयल रखेंगे जितना जिसमें हमने कढ़ाई तैयार करनी है। और इसके साथ जो है हम टमाटर ऐड करेंगे, जो मैंने ये थोड़े से स्पाइसेस आपको बताए हैं, ब्लैक पेपर। और ब्लैक पेपर का ये करना है कि आपने पाउडर फॉर्म में नहीं रखना, इसको बिल्कुल पाउडर नहीं कर देना, हल्का सा क्रश फॉर्म में ये जाएगी। अदरक लहसुन की पेस्ट, हरी मिर्चें और टमाटर डाल के हम इसको कवर कर देंगे। और जिस वक्त टमाटर गल जाएंगे तो तब तक हमारा चिकन जो है वो भी गला होगा। और क्योंकि अभी हम फ्राई कर रहे हैं तो 70% तो ये यहीं पे डन हो जाएगा। तो फिर उसके बाद हम इसको अच्छे से भून लेंगे और नान और रायता सैलेड के साथ हम सर्व करेंगे। और हम इसमें से ऑयल जो है वो निकाल देंगे जितना हम निकाल सकते हैं। बहुत से लोग पसंद भी करते हैं ऑयल रखना, लेकिन बात ये कि कितना को ऑयल बंदे ने अपने सिस्टम में डालना है, तो इसलिए थोड़ा सा। अभी देखें इसमें इतना कोई पानी नहीं था, लेकिन फिर भी हमने उसी तरह से इसको मैनेज किया है। अब हमने इसके अंदर आपने कहा नमक डालना, जी थोड़ा सा नमक है तो हम इसमें ऐड कर देंगे बस जी, या थोड़ा और? नहीं ना Enough, क्योंकि अभी हमने डालना है उसमें बाद में भी। तो इसको हम अब फ्राई करेंगे अच्छे से कि इस पे गोल्डन कलर आ जाएगा। और फिर उसके बाद जो है एक्स्ट्रा ऑयल हम रिमूव कर देंगे और उतना रखेंगे जितना हमारी कढ़ाई में हमें ज़रूरत है। तकरीबन 1 कप के करीब इसमें निकाल जी बिल्कुल। एंड दैट्स इट बेसिकली। हाँ जी। अच्छा, मटन बीफ में क्या करना? मटन बीफ में जान यही है कि हम उसको पहले गला लेते हैं, क्योंकि जब आप कभी जाते हो ना शनवारी कढ़ाई कहाँ पे कहीं पे खाने के लिए, तो वो हमेशा कहते हैं जी 45 मिनट से घंटा लगेगा। जी जी। तो आपको वेट करना पड़ेगा। एक जगह है यहाँ पे लाहौर में ही, सरहद आई थिंक उसका नाम है, हाँ हम अक्सर जाया करते थे पहले, उधर भी यही होता था कि 1.5 घंटा अच्छा जाके आपने ऑर्डर प्लेस किया तो उसके 1.5 घंटे के बाद आपको मिलता था। तो वो ज़रा सा मुश्किल हो जाता है। उसमें यही है कि जैसे रेस्टोरेंट्स में तो यही होता है कि वो लोग प्रेशर इस्तेमाल कर रहे होते हैं। आप जिस फॉर्म में भी चाहते हैं उसको गोश्त को गला के रख लें, बाकी प्रोसीजर सेम ही है। लेकिन उसके गलाएं कैसे? गलाने का तरीका पानी डाल के उसके अंदर जो है आपने खड़े मसाले अगर डालने हैं तो वो भी आप उसमें ऐड कर सकते हैं, क्योंकि चिकन से ज़्यादा हमें उसमें जो है वो उसकी स्मेल या वो जो बैड ओडोर सी होती है उसको रिमूव करना होता है। तो आप खड़े मसाले डाल दें, बाद में आप जब यखनी रिमूव करेंगे, स्टेन करेंगे, उस टाइम वो आप निकाल दें बाहर, गला के आप रख लें। बाकी प्रोसीजर वही है जो हमने यहाँ पे आपके सामने हम कर रहे हैं। और वो यखनी जो है वो प्लीज़ फारिग ना कीजिएगा, क्योंकि इसके अंदर नहीं डलेगी तो वो आप किसी और चीज़ में यूटिलाइज कर सकते हैं। मेरा पॉइंट ये होता है कि पैसे हम वेस्ट क्यों करते हैं। अब जैसे ये ऑयल आप यूज़ करेंगी कुकिंग के लिए, ठीक है, जो ऑयल इसमें से निकलेगा वो ख़राब नहीं है, आप उसको यूटिलाइज कर सकती हैं अपनी किसी और दाल का तड़का बनाने के लिए, व्हाटएवर। क्योंकि जब आप एक दफ़ा उसको कुक करेंगी तो अगर उसमें थोड़ा सा चिकन का कच्चापन भी होगा तो वो बैलेंस में आ जाएगा। और नेक्स्ट भी जब आपने इस्तेमाल करना है तो आपने उसको हीट अप करके ही इस्तेमाल करना है, आप ठंडा तो नहीं यूज़ कर रहे। तो अगर कोई ऐसा इशू भी है तो वो गर्म होने से ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि देखिए ना इसमें चिकन का भी एक फ्लेवर आ गया है। अगर आपने अब जैसे कि दाल का तड़का बनाना है या कोई ग्रेवी भी आपने बनानी है, बिल्कुल ऐसा, अगर आप वेजिटेरियन नहीं है तो वो एक बेहतरीन हल आपके पास बन जाता है। चावल बंदा बनाता है, आप शनवारी कढ़ाई बना रहे हैं, ठीक है, लोग यूजुअली उसके साथ नान रोटी खाते हैं, लेकिन आप साथ में पुलाव भी बना सकते हैं, जीरा पुलाव बना लें। मैं तो हमेशा जुगन यही कहती हूँ कि हमने वो स्टैंडर्ड रेसिपी आपके सामने बनानी होती है जो आप जाके, क्योंकि ये कंप्लेन ना करें कि जी हमें रेस्टोरेंट वाला टेस्ट नहीं आ रहा, तो इसीलिए हम वो एक ऑथेंटिक रेसिपी आपके सामने बनाते हैं। आपने किस चीज़ के साथ खानी है वो आपकी पर्सनल चॉइस है, उसमें कोई किसी किस्म का इशू नहीं है। अच्छा, जैसे कि मेरी खाला के घर में क्या होता था कि वो जब कड़ी बनाती थी ना, जैसे कि अब जैसे उन्होंने घर में फॉर एग्जांपल क्या एग्जांपल दूँ, हाँ, अब जैसे कि उन्होंने कड़ी के पकौड़े फ्राई किए, राइट, फिर जो पकौड़ों का ऑयल है उसी को यूज़ किया कड़ी पे भी तड़का देने के लिए, और उसी ऑयल के साथ फिर उन्होंने कोई सेकंड चीज़ भी बना ली, बिल्कुल, जो उसके फ्लेवर पैलेट के साथ, बिल्कुल ऐसे है, आप रख सकते हैं। और सिर्फ ये जो चीज़ हम गलत करते हैं वो ये है कि हम लोग ऑयल को, अब जैसे आपने यूज़ किया एक दफ़ा फ्राइंग के लिए, फिर उसी के अंदर आपने फिर से चिप्स फ्राई किए, फिर आपने 3 दफ़ा 4 दफ़ा, लोग 8-8 9-9 दफ़ा उसी ऑयल को यूज़ करते हैं। वो नहीं करना।
آپ نے ایک دفعہ یوز کر لیا, اس کے بعد آپ بے شک اس آئل سے کوئی اور ایک گریوی یا سالن بنا لیں. یہ زیادتی نہیں کرنی کہ آپ ملٹیپل ٹائمز آپ اس کو یوز کریں. بالکل, اسی لیے تو ہم کہتے ہیں کہ جو ہم سموسے اور جو پکوڑے وغیرہ باہر کے مطلب جا کے مارکیٹ سے لیتے ہیں, جی وہ مزے کے تو بہت ہوتے ہیں, لیکن اس کا جو آئل ہوتا ہے وہ اتنا ٹرسٹ ورتھی نہیں ہوتا. بالکل ایسے ہی. اچھا, تو اب اس کو ہم نے تھوڑا سا پانی, تھوڑا سا بس یہ گولڈن اس پہ کلر آ جائے. تو جان آپ یوتھ کی بات کر رہی تھی, سوری, تو اس میں یہ میں کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں ہمیں وہ اپرچونیٹیز نہیں تھیں. میں آپ کی بات نہیں کر رہی, میں اپنی بات کر رہی ہوں. تو آج کل جتنی اپرچونیٹیز یوتھ کے پاس ہیں, میرے پاس بھی نہیں تھی. جیسے میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتی ہوں, آج کا یوتھ اگر اچھی یونیورسٹی میں داخلہ ہو جاتا ہے, وہ ہماری گورنمنٹ سے ہی اپلائی کر سکتا ہے کہ جی ہمیں کوئی لون دے دے گا, ہمیں جانا ہے پڑھنے کے لیے, اور آپ کی چیزیں اور کریڈیبلٹی دیکھ کے آپ کو وہ سپورٹ مل بھی جاتی ہے. جب میں گئی تھی اور وہاں پہ میرے پاس پرابلم بنی, چلی تو میں گئی, لیکن فرسٹ ایئر کے اندر ہی یہ پتہ چلا کہ ماما کی فائنینشیل سچویشن کچھ ایسی ہو گئی تھی کہ انہوں نے کہا بیٹا میں اگلے سال کے فیس نہیں دے سکتی اور میں مزید پیسے بھی ابھی نہیں بھیج سکتی, تو بیٹے اگر نہیں ہو سکتا مکمل واپس آ جاؤ, لم سے کہیں اور سے آپ پڑھ لینا. جی میں نے کہا نہیں ماما میں نے پڑھائی مکمل کرنی ہے اور ادھر سے ہی کرنی ہے. انہوں نے کہا کیسے کرو گی؟ ہماری تھوڑی سی اس بات پہ آرگیومنٹ بھی ہوئی. انہوں نے کہا بیٹا آپ گئی ہیں ویزے پہ, آپ کو نہ تو وہاں نوکری مل سکتی ہے نہ ہی کچھ اور مل سکتا ہے, انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ ہے, کیوں آپ نے کوئی مسئلہ کھڑا کرنا ہے؟ میں نے کہا ماما لیگل طریقہ کوئی تو ہوگا. میں گئی یونیورسٹی, میں نے یونیورسٹی والوں سے پوچھا, میں نے کہا مجھے بتائیں جی میں باہر سے آئی ہوں, میری یہ سچویشن ہے, یہ میری امی کا مجھے ایک پیغام آیا ہے, ای میل آئی ہے کہ یہ میرا مسئلہ ہے بیٹا, میں تو فون پہ بھی تمہیں نہیں بتا پا رہی, مجھے بتائیں میں کیا کروں. انہوں نے مجھے آگے سے کہا کہ آپ فکر نہ کریں, ہمارے پاس اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے بھی ہے لوکل اور انٹرنیشنل کے لیے بھی ہے, آپ ورک اسٹڈی پروگرام کا حصہ بن جائیں. میں نے کہا وہ کیا ہوتا ہے؟ کہتے جی آپ کام کریں اور جو آپ پیسے کمائیں گی ایک اماؤنٹ آپ کو جائے گا, ایک اماؤنٹ آپ کی ڈگری کی طرف جائے گا. میں نے فرسٹ ایئر میں ہی شروع کر دیا, فرسٹ ایئر میں ہی کام کر کے میں نے اگلے سال کی اپنی فیس مکمل کر لی, داخلہ پھر کنٹینیو رہا. سو بات یہ ہے کہ کبھی کبھی نا طیبہ جی اپرچونٹیز ڈھونڈنی پڑتی ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے اس وقت یوتھ کی گود میں اپرچونٹیز پڑی ہوئی ہیں. بالکل ویسے ہی ہے, لیکن وہ پھر بھی کہہ رہے ہیں ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے, کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں ہمیں نوکریاں نہیں مل رہی. او بھائی نوکریوں سے دنیا بہت آگے چلی گئی ہے. بالکل نوکری تو اب وہ بات ہی نہیں رہی. جب ماں باپ اپنے بچوں کو بھی گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں, وہ یہ نہیں کہہ رہے ہوتے کہ بیٹا اچھی نوکری کا, وہ کہتے ہیں کہ بیٹے اپنے کریئر بلڈ کرو تاکہ کوئی اپنی بزنس سٹارٹ کرو, بالکل ایسے ہی. انڈیپینڈنٹ بنو. آج کل تو جس طرح گورنمنٹ نے اتنے گورنمنٹ فنڈڈ پروگرامز ہیں, میں کہتی ہوں کہ ہمارے لیے ہوتے تو ہم پتہ نہیں کہاں پہنچ چکے ہوتے ابھی تک. چیف منسٹر صاحبہ کی ایک مجھے بہت جو اچھی بات لگتی ہے وہ یہ کہ وہ پھر چیک اینڈ بیلنس رکھتی ہیں. یہ نہیں کہ ایک پروگرام سٹارٹ ہے جوگن آپ کو پتہ ہی ہے, تو وہ چیک اینڈ بیلنس پراپر رکھتی ہیں. سی ایم صاحبہ رکھتی ہیں, پھر ان کے ساتھ جو دو اور خواتین بہت زیادہ آؤٹ آف دا وے جا کے ایفرٹ کرتی ہیں, عظمہ بخاری صاحبہ. عظمہ جی سے میری بھی ایک ملاقات رہی, انہوں نے بلایا کچھ بات کرنے کے لیے کسی ایک پروجیکٹ سے ریلیٹڈ, ان سے ملاقات ہوئی. یار میں تو ہکا بکا رہ گئی کہ اتنی عاجز, اتنی پازیٹیو پرسنالٹی, اتنی لونگ. کوئی آرٹسٹ پنجاب کا ان سے ملنا چاہے, میٹنگ کرنا چاہے, یہ نہیں ہے کہ وہ موقع نہیں دیتی. ہاں اگر کوئی چیز ہو نہیں سکتی یا وہ ٹیکنیکلی یا ایتھیکلی غلط ہے تو وہ تو نہیں ہوگی, بٹ ہر بندے کی بات سنتی ہیں. another person مریم اورنگزیب صاحبہ, مریم اورنگزیب صاحبہ تو ہماری انفارمیشن منسٹر بھی رہ چکی ہیں, اور جب میڈم تھیں یہاں پہ تو انہوں نے بھی بہت بریلینٹ اور بڑے پازیٹیو چینجز لے کے آئے. سو بات یہ ہے کہ صرف لیڈر نہیں, لیڈر تو اپنی جگہ ایک بریلینٹ, لیکن لیڈر کے ساتھ جو کام کرنے والے لوگ ہیں, جو رائٹ اینڈ لیفٹ ہینڈ ہے, جو ان کے ساتھ مل کے چیزیں کرتے ہیں, ان کا بھی سالڈ ہونا بڑا ضروری ہے. بالکل ہم لوگ کام کرتے ہیں ساتھ, آپ آئیں پروگرام پہ, ڈیلی میں آپ کے ساتھ اوکھے ہو کے بات کروں, آپ کو منہ ہی نہیں لگاتی, آپ کے ساتھ ویئرڈ چلتی ہوں, ٹھیک ہے نا. میں چاہے کتنی بھی دنیا کے لیے اچھی ہوں, اگر میں آپ کے ساتھ ٹھیک نہیں ہوں, جن کے ساتھ میں کام کری ہوں, اور آپ میرے ساتھ سنسیئرلی نہیں کام کری, فائدہ کیا؟ بالکل ایسے. سو یہ بھی بہت میٹر کرتا ہے کہ آپ خود کامیاب ہونے کے لیے کیا کرتے ہیں, اور پھر اپنے ارد گرد کن لوگوں کو رکھتے ہیں. بالکل, کیونکہ وہ لوگ بہت میٹر کرتے ہیں جو آپ کے ساتھ سٹینڈ کرتے ہیں. بالکل ایسے ہے. سو یہ والی چیز بھی ایک بڑی امپورٹنٹ ہے یاد رکھنا. تو انہوں نے اپرچونٹیز تو بہت دی ہیں. اب آپ دیکھیں نا اسٹوڈنٹس کو, پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ اگر کچھ کر بھی رہا ہے تو کوئی کچھ کر ہی نہیں سکتا تھا ان کے لیے. بالکل ایسے ہی ہے. گورنمنٹ کے اینڈ پہ بھی ان کو بلا کے چلیں کوئی ایوارڈ دے دیا, کوئی تھوڑی سی فائنینشیل سپورٹ دے دی, لیکن بات وہاں ختم ہو جاتی تھی. اب تو لٹرلی ہوتا ہے کہ آؤ بیٹا ہم آپ کا ہاتھ پکڑتے ہیں, انگلی سے پکڑنا سکھاتے ہیں, اس کے بعد ہم آپ کو اور اپرچونٹیز بھی دیں گے,
اور جتنا آپ آگے بڑھنا چاہتے ہیں آپ بڑھیں. بھائی میں نے دیکھا ہے چھوٹے چھوٹے ینگ لوگ بچے جو ہے وہ کوئی کام سٹارٹ کر رہے ہیں, چیمبر آف کامرس والے رابطہ کر رہے ہیں کہ آئیں جی آپ چیمبر کا حصہ بنیں. خاتون ہے تو ویمن چیمبر بھی کال کرے گا کہ جی آپ میرے ساتھ ہوا ہے. اینڈ اٹ ڈزنٹ میٹر کہ آپ نون ہے ان نون ہے, اگر آپ کام کر رہے ہیں, آپ کچھ انٹرسٹنگ کر رہے ہیں, آپ کو ہر طرف سے سپورٹ ملے گی. بالکل ایسے. تو میں نے تو خیر اس لیول کی سپورٹ اور وہ نہیں دیکھی باہر کے ملکوں میں. اور اب آپ سوچتے ہیں کہ کیوں کر رہے ہیں یہ لوگ؟ اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ جب ہم سارے خود مختار ہو جائیں گے, سارے انڈیپینڈنٹ ہو جائیں گے, تو اس ملک کو چلانا, اس ملک کو رن کرنا بھی آسان ہو جائے گا. سو اس کا یہ ریزن نہیں ہے کہ ووٹ کے لیے کیا جا رہا ہے, یہ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ ہمارا ملک جو ہے وہ خود مختار اور انڈیپینڈنٹ ہو. ہم پہ جو لونز اور جو باقی سب چیزیں ہیں ہم خود ان چیزوں کو ریزالو کریں. ہمیں جو پیٹرول کا بڑھنا اتنا چبھا ہے وہ اس لیے چبھا ہے کیونکہ ہمارے اپنے معاشی پرسنل حالات نہیں ٹھیک. وہ معاشی حالات ٹھیک ہوں گے, پیٹرول بڑھے گا, چبھے گا, لیکن لوگوں کا بھٹا تو نہیں بیٹھے گا. تو ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں انڈیپینڈنٹ اینڈ اسٹرانگ نیشن, اور آلسو کہ ہماری ڈپینڈنسی کسی اور پہ نہ ہو. بالکل. زیادہ تر ممالک جو آج کل ہم پرابلم میں دیکھ رہے ہیں وہ ہیں جو کسی نہ کسی کے اوپر ڈپینڈ کر رہے ہیں کسی اور ملک کے اوپر. تو ہمیں ایک یہ انڈیپینڈنٹ اور خود مختار بنانے کی بھی مہم ہے. تو یہ بھی انڈرسٹینڈ کرنا ہے ویورز. ہر چیز کو عجیب و غریب طریقے سے اینالائز کر کے, میں نے بڑے لوگوں کو دیکھا ہے پوڈ کاسٹ کر رہے ہیں اور عجیب و غریب ویورز باتیں کر رہے ہیں, اور جب میں وہ پوڈ کاسٹ سنتی ہوں تو میں کہتی ہوں بھائی آپ نے کیا ریسرچ بھی کی ہے جس چیز کے خلاف آپ بول رہے ہیں؟ بالکل. کیا آپ نے دیکھا ہے کہ کسی کی مدد ہوئی ہے؟ کیا آپ نے اس کے اوپر کوئی تشخیص کی, کوئی انفارمیشن لی؟ میں صرف یہ کہتی ہوں کہ ویورز کم از کم ہم مارننگ ایٹ ہوم پہ جن چیزوں کی بات کرتے ہیں ہم ان پہ پوری ریسرچ کر کے آپ کے سامنے بات کرتے ہیں. آپ کو کوئی ڈاؤٹ ہے آپ خود اس پہ ریسرچ کریں, لیکن بے تکی مس انفارمیشن سپریڈ کرنا. اب پولیو کے ساتھ کتنی زیادتی کی لوگوں نے خود ہی کی. لوگوں نے وائرل ہونے کے لیے, اپنے آپ کو پاپولر کرنے کے لیے, اپنے آپ کو انٹرسٹنگ بنانے کے لیے کہنا شروع کر دیا پولیو کے قطرے بچوں کو نہ پلائیں. کتنا نقصان ہوا ہمارے ملک کا نقصان ہوا. آپ نے تو پلائے ہیں بچوں کو, میں نے بھی پلائے ہیں اپنے بچوں کو, ادھر بھی سب لوگوں نے خود بھی پیے ہیں اور دوسروں بچوں کو بھی پلائے. لیکن آپ نے ان لوگوں کو جو شاید پڑھے لکھے نہیں تھے, جو ویریفائی نہیں کر سکتے تھے انفارمیشن, ان کو مس انفارمیشن دے کے ان کے اور آگے سے ان کی اگلی نسلوں کو آپ نے ایک نقصان پہنچایا. اسی لیے میڈم تعلیم پہ بھی اتنا کام کر رہی ہیں. جب آپ پڑھے لکھے ہوں گے تو آپ خود چیزوں کی انفارمیشن لے سکتے ہیں اور خود صحیح اور غلط میں فیصلہ کر سکتے ہیں. میں صرف ایک بات کہتی ہوں ویورز, کسی کو بھی بلائنڈلی نہیں فالو کرنا. کریں, ریسرچ کریں, ریزلٹس دیکھیں اور اس حساب سے فالو کریں. بالکل رائٹ اور رانگ؟ بالکل رائٹ. سو یہ تو فرائی ہو رہا ہے, ہم چلتے ہیں بریک کی طرف. بس صرف یہ بتا دیں کہ یہ جب ہم نکال کے اس میں سے آئل نکال لیں گے پھر کیا کریں گے؟ پھر ہم اس میں یہ ٹومیٹوز ایڈ کریں گے, ادرک لہسن کی پیسٹ ایڈ کریں گے, صرف اس میں نمک, کالی مرچ اور سبز مرچ یہ چیزیں جائیں گی, ان کو ہم کور کر دیں گے, اور جب یہ ٹماٹر گل جائیں گے تو اس وقت ہم اس کی بھنائی کریں گے. بس دیٹس اٹ. بالکل صحیح. تو یہاں پہ ہم چلتے ہیں بریک کی طرف ویورز, کیونکہ یہ وہ والا کام ہے جو جلدی جلدی ہو جاتا ہے. یہ ود ان ہاف این آور آپ کی ڈش تو تیار ہو جائے گی, لیکن فرسٹ فیو منٹس یہ کرنا پڑتا ہے. ٹماٹر دکھانے ضروری تھے کہ چھیل کے, اس میں نا چھلکا ٹماٹر کا مزے کا نہیں لگتا. کچھ لوگ ڈالتے ہیں, مطلب ٹریڈیشنلی تو ہوتا تھا, لیکن اگر آپ ریموو کر دیں تو تھوڑا سا کڈنیز کے پوائنٹ آف ویو سے بھی اچھی چیز ہو جائے گی. چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ساتھ آج پھر ہمارے کچھ ایسے ہیروز ہیں, کچھ سینئر پرسنالٹیز جنہوں نے اپنی زندگی ڈیڈیکیٹ کی ہے پاکستان کے نام کو روشن کرنے کے لیے, اور کچھ ینگ لوگ جو بڑا ایفرٹ کر رہے ہیں, اپنی پہچان تو بنا ہی رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی پہچان کو بھی 4 رنگ لگا رہے ہیں. 4 چلو 400 چاند لگا رہے ہیں. میں پہلے 40 کہنے لگی تھی, پھر میں نے کہا نہیں 4 نہیں 40 نہیں بلکہ 400 چاند لگا رہی ہیں یہ ہماری ینگ بریلینٹ بچیاں. لیکن سب سے پہلے ملتے ہیں اپنے سینئرز سے, ان لوگوں سے جنہوں نے ان بچیوں کے لیے ایک پاتھ وے کریٹ کیا, ان کو گائیڈ کیا, ان کو ایک سرٹن سٹیج پہ لے کے آئے, اور صرف ان کو نہیں, بہت سے لوگوں کو جن کا تعلق ہے ٹیبل
टेनिस से। तो आज हमारे साथ है इरफानुल खान, जो फॉर्मर नेशनल टेबल टेनिस प्लेयर हैं पाकिस्तान के, कैप्टन भी हैं, हेड कोच भी हैं टेबल टेनिस के, प्रेसिडेंट हैं पंजाब टेबल टेनिस एसोसिएशन के, और पाकिस्तान को वेरियस इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स और वर्ल्ड टूर्स पे रिप्रेजेंट भी कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम इरफान भाई, बहुत शुक्रिया जो अब कितने मज़े की बात है कि इनके स्टूडेंट्स बहुत से आ चुके हैं प्रोग्राम पे, ये आज हमारे पास आए हैं। असल में हमारे हाथ आज लगे हैं ना ये और देखिए, जब पाकिस्तान को सेलिब्रेट करने की बात आए तो सच्ची बात है, कहाँ इरफान भाई और कहाँ काशिफ भाई ना कभी नहीं कहते। तो हमारे बहुत ही ब्रिलियंट काशिफ रज़ाक साहब भी हमारे साथ हैं, जो करंटली एज अ कोच हैं बट फॉर्मर कैप्टन है ऑफ द पाकिस्तान नेशनल टीम, रिप्रेजेंट कर चुके हैं पाकिस्तान को कॉमनवेल्थ गेम्स में इन ऑस्ट्रेलिया, 4 एशियन चैम्पियनशिप्स में पार्टिसिपेट कर चुके हैं, एक दफ़ा इस्लामिक गेम्स में भी मेडलिस्ट रह चुके हैं, 4 साउथ एशियन गेम्स में जिसमें सिल्वर्स भी थे, 2 ब्रॉन्ज भी थे, देन नेशनल चैम्पियनशिप्स में 9 गोल्ड मेडल्स एंड नेशनल गेम्स में 7 गोल्ड मेडल्स एंड सिल्वर मेडल्स। अस्सलाम वालेकुम काशिफ भाई। वालेकुम सलाम। थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। थैंक यू। दैन हमें ज्वाइन किया है उन दोनों प्यारी सी और ब्रिलियंट बच्चियों को जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं बेसिकली टेबल टेनिस को। हैं तो और भी बहुत से टैलेंटेड बच्चे, बट वी वांटेड टू इंट्रोड्यूस यू टू एटलीस्ट सम ऑफ देम। सो हमारे साथ हाई अचीवर में आज हैं कुलसूम खान। कुलसूम खान भी टेबल टेनिस प्लेयर हैं, बहुत सी इंटरनेशनल इनकी अचीवमेंट्स हैं, बल्कि वो तो हम इनसे ही जानेंगे। बट अगर मैं ये कहूँ कि ब्रॉन्ज मेडल्स ये जीत चुकी हैं इंटरनेशनल फोरम्स पे, वेरियस जगहों पे पार्टिसिपेट कर चुकी हैं, तो ये बात गलत नहीं होगी। अस्सलाम वालेकुम कुलसूम, कैसी हो बेटा? ठीक। कुलसूम के साथ ज्वाइन किया है हमें परनिया ने। परनिया जो हैं, परनिया खान, आप भी टेबल टेनिस प्लेयर हैं। बात करें अचीवमेंट्स की तो शी हैज़ पार्टिसिपेटेड ऑन मैनी इंटरनेशनल एंड नेशनल फोरम्स एंड अवार्ड्स भी जीते हैं, मेडल्स भी जीते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हो बेटा? मैं ठीक हूँ। खैर आपकी तो पहली ट्रिप नहीं है यहाँ पे, मैं दूसरी दफ़ा आई हो। तो तुम आप तो पहले नहीं आए ना? नहीं आए। हाँ, बस देखिए कभी कभी रिपीट भी हो जाते हैं लोग, अगली बार नहीं बुलाएंगे, फिक्र ना मजाक कर रही हूँ मेरा बेटा। सो सबसे पहले सर आपसे बात का आगाज़ करेंगे। सर टेबल टेनिस कितने है पाकिस्तान में, मतलब कितने से मुराद है कि कहाँ खड़ी है अभी? हम लोगों की क्या है इंटरनेशनल रिप्रेजेंटेशन? क्योंकि आपको पता है एक ज़माने में हॉकी की में हम क्वालिफाई नहीं कर पा रहे थे चीज़ों में, तो टेबल टेनिस इस वक्त कहाँ खड़ा है पाकिस्तान में? टेबल टेनिस के जो हालात हैं वो बाकी गेमों की तरह भी ऐसे ही है कि एक ज़माने में वी वर 6 इन द एशिया, तो हमारी बड़ी ज़्यादा थी, लेकिन आजकल जो है एफर्ट हो रही है, लेकिन कोई डिफरेंट प्लेटफॉर्म से नंबर ऑफ़ प्लेयर्स बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन वो नहीं, ये तो अच्छी बात है सर। पहले तो ये होता था कि गेम्स कराना भी चाहते थे तो लोग नहीं मिलते थे, अब एटलीस्ट अल्लाह का शुक्र है कि ग्रास रूट लेवल पे स्कूलों कॉलेजों में गेम्स खिलानी शुरू कर दी है। आपको याद है हम छोटे होते थे भैया, तब तो होते थे, तब भी स्कूल ऐसे होते थे कि कोई मैदान होता था, चाहे इस स्टूडियो के जितना भी हो, पीटी हो जाती थी, कोई थोड़ी बहुत गेमें हो जाती थी। अब तो घरों के अंदर लोगों ने स्कूल बनाने शुरू कर दिए। आप बिल्कुल ठीक कहती हैं। इसी वजह से जो टेबल टेनिस है वो सबसे ज़्यादा पॉपुलर गेम है इस वक्त इन स्कूल्स। रीज़न जो आपने जगह नहीं लेती ना? यस, आपने वही बता दिया है, रीज़न भी आपने बता दिया है, बड़ी अच्छी आप माशाल्लाह गुड नॉलेज। लेकिन ये है कि वैसे भी टेबल टेनिस इज़ द मोस्ट प्लेइंग गेम इन द वर्ल्ड। मुझे भी आती है खेलनी। हाँ जी, बहुत बुरी खेलती हूँ लेकिन आती है खेलनी। नहीं आप आएंगी तो हम आपको अच्छा नहीं, हमने अभी घर में ये फैसला किया कि हमने स्नूकर टेबल तो लगा दिया, कोई नहीं खेलता, तो अब हमने सोचा उसको हम कहीं और शिफ्ट करेंगे, हम उसकी जगह लगाएंगे टेबल टेनिस का, हर बंदा खेलेगा। मेरे घर में जो बच्चियां काम करती कहती आप भी जी बैडमिंटन बाहर लगा दो तो अंदर एक टेबल टेनिस का टेबल लगा दो, हम सब खेला करेंगे। नहीं सही बात है, इनमें से मोस्टली बच्चे भी ऐसे ही सीखते हैं, फिर वो ग्रेजुअली वो बाहर आना शुरू हो जाते हैं। जैसे ये दोनों इंग्लिश मीडियम स्कूल की बच्चियाँ हैं, एक जो कॉन्सेप्ट ये है कि जी शायद वो उर्दू मीडियम की बच्चियाँ ही पढ़ती हैं, ये दे बोथ बिलोंग टू इंग्लिश मीडियम स्कूल्स, और ये और अपॉर्चुनिटी इंग्लिश मीडियम उर्दू मीडियम, और अगर आप स्कूल में कोई बच्चा नहीं भी है लेकिन अगर वो अच्छा खेलता है और वो आ जाता है तो उसको फिर पढ़ाई भी करा दी जाती है साथ साथ। सर आप लोगों की तो फेडरेशन बहुत अच्छा आप काम लोगों को मैं ना सॉरी टू से कि थोड़ा सा हमारा जो लोगों को इस बारे में नॉलेज नहीं है। आजकल एजुकेशन में जितनी हेल्प स्पोर्ट्स कर रहा है ना, कोई नहीं कर रहा। कोई ऐसी यूनिवर्सिटी नहीं है, कोई ऐसा कॉलेज नहीं है जहाँ स्पोर्ट्स बेसिस नहीं है, स्कॉलरशिप नहीं है, लेकिन लोगों को मालूम कम है इस बारे में।
اور اسپیشلی آپ میں ان سے بات کر رہا تھا کہ ڈورنگ کووڈ جو ہے سب سے زیادہ جو سروائیور تھے وہ اچھے طریقہ سے وہ اسپورٹس کے لوگ تھے. Do you know in COVID for that entire time میں گھر کے باہر واک کرنے نکل جاتی تھی ماسک لگا کے. Every day I would walk and then I started running as well. Then I was expecting my daughter Noor. تو even then اور کچھ کرتی تھی نہیں کرتی تھی, ہر روز باہر نکل کے واک ضرور کرتی تھی. بیکاز سمپل سی بات ہے, پھیپھڑے جو متاثر ہو رہے ہیں ان کی کیپیسٹی اچھی ہوگی تو وہ ٹھیک چلیں گے. 1+1=2. لوگ دوائیاں کھا کے ٹوٹ کے کر کے ہون کی ٹوٹ کے نے کام کرنا ہے, جب اتنے سال آپ نے اپنا خیال نہیں رکھا بھیا. دیکھیں آج یوتھ ڈے ہے تو ان کو یوتھ کو بھی یہی پروگرام اپنا میسیج ہے کہ آپ اسپورٹس ضرور کریں. اچھا کاشف بھائی, آپ کی جرنی اسپورٹس کی کیسے شروع ہوئی اور اس اسٹیج تک کیسے پہنچی؟ جی میرے بڑے بھائی ٹیبل ٹینس کھیلتے تھے, طاہر رزاق. بالکل جی تو عرفان بھائی کا کلب تھا MCB نا ادھر مال پہ, تو وہ مجھے وہاں پہ لے کے جاتے تھے کھیلنے کے لیے. تو وہاں پہ بس کھیلتے جو ہے نا میں عرفان بھائی کی بھی کوچنگ اور ساتھ میں نا انٹرنیشنل پہ. ویسے عرفان بھائی کتنے کو ہزاروں لاکھوں لوگوں کو لائے ہوں گے اسپورٹس کی طرف, ویسے کوئی آپ کے خیال سے کوئی تکا؟ ٹیبل ٹینس میں ابھی تک جتنے بھی کافی پلیئرز ہیں سب کو عرفان بھائی تقریباً جو ہے نا. عرفان بھائی کتنے بچے ابھی تک آپ کے کریئر میں؟ دیکھیں میں ان کو بھی کہہ رہی ہوں جو آپ نے خود بھی کھیلتے ہوئے جن لوگوں کو لے کے آئے. نہیں, ناٹ اونلی ٹیبل ٹینس, پاکستان میں 18 کرکٹ کی بچیاں جو ہے نا وہ میری اسٹوڈنٹ ہیں, جس میں عالیہ ریاض ہوئی, سدرا امین ہے, آپ کو ساری کر چکے پروگرام آپ کے ساتھ. وہ میں نے وہی کہا سارے اسٹوڈنٹ تھے آگے, استاد بڑی مشکل ہاتھ لگے ہمارے. آپ نے کہا بتا ہی دیا تو پھر میں آپ کو بتا دوں کہ I was a first class cricketer as well. I know sir. تو اس کے بعد میں نے یہ ٹیبل ٹینس شروع کی بھائی کی وجہ سے, جیسے اس کے بڑا بھائی کھیلتا تھا میرا بھی بڑا بھائی کھیلتا تھا. تو اللہ کا شکر ہے ہم نے پاکستان کو بہت اچھا ٹائم گزارا, بہت اچھا نام دیا اور بہت سے پلیئرز بھی دیے. میرا خیال ہے کہ میرا یہ جو ہے کہ میں نے جو پاکستان نے مجھے دیا ایٹ لیسٹ میں اس کو ریٹرن کروں. اب دیکھیں ساتھ میں ہمیشہ آپ کو ایک ہی بات کہتی ہوں نا, اب ہم لوگوں نے ایک دفعہ نا ایک میوزک کا کمپٹیشن کیا. اب دیکھیں وہ گاتے ہیں اور وہ ان کو گانا آتا بھی ہے اور ان کو بیسک سر تال اور کلاسیکل سنگنگ کر چکے ہیں, رائٹ. ایسا بندہ ایک بڑا اچھا استاد بھی بن سکتا ہے. بالکل صحیح بات. لیکن اگر وہ صرف اپنے پیسے بنانے کی ٹو میں لگے رہیں گے تو پھر اپنی حد تک ہی محدود رکھا نا. اب انہوں نے بڑی چھوٹی عمر میں لوگوں کو سکھانا بھی شروع کر دیا کہ یار اگر میں کر رہا ہوں تم بھی کرو. دیکھیں وقت سے پہلے قسمت سے زیادہ کسی کو نہیں ملتا, اور جس کا حصے کا ہے وہ اس کو ملے گا. موقع تو دو. تو ہر بندہ اپنی کیپیسٹی میں, ہماری شیف جو ہیں وہ کوکنگ کلاسز دے کے خواتین کو خود مختار اور مردوں کو عورتوں کو ڈفرینٹ لوگوں کو, ہر بندہ اپنی کیپیسٹی میں بھیا جیسے آپ نے حصہ ڈال سکتے ہیں. آپ کی جرنی جی تو میں نے پھر پاکستان سے ٹور کی ہے. ایکچولی ہمارے دور میں ہوتا ایسا تھا کہ پاکستان ٹیبل ٹینس فیڈریشن نا اسلام آباد میں نا ہمارے کیمپ لگاتی تھی جس میں فورن کوچ آتے تھے, جس میں جاپان کے کوچ آتے تھے, چائنا کے کوچ آتے تھے, اور ہمارے انٹرنیشنل ٹورس بہت زیادہ ہوتے تھے. جو مطلب میں سال میں 5 ٹور کرتا تھا انٹرنیشنل اس دور میں, جس میں پاکستان اسپورٹ بورڈ جو ہے نا فیڈریشن کو جو ہے نا کافی ہیلپ کرتی تھی اور ٹورس پہ بھیجتی تھی باہر. جیسے فرض کریں 2 سال کا کیمپ لگا اسلام آباد میں, تو ہمارے پاس جو نا 2 سال کے لیے چینی کوچ ہوتے تھے, چائنیز کوچ, وہ ہمیں ٹیبل ٹینس کراتے تھے. جیسے میں جرمنی گیا واپس آیا تو پھر میں اپنے گھر نہیں آتا تھا, اسلام آباد میں رہتا تھا. پھر ٹریننگ اگلے ٹور کی ٹریننگ شروع ہوتی تھی. تو ہمارا جو اسٹینڈرڈ بھی تھا اس وقت کافی اچھا تھا. سیف میں ہم لوگ گیم ساؤتھ ایشین گیم میں ہم لوگ فائنل کھیلتے تھے. انڈیا سے ہمارا فائنل ہوتا تھا. اور مطلب اب جو ہے نا وہ سپورٹ نہیں مل رہی اور جابس بھی نہیں ہیں. جب میں تھا الائڈ بینک سے کھیلتا تھا, MCB بینک تھا, UBL بینک تھا, ڈپارٹمنٹ بڑے زیادہ تھے جو پلیئروں کو جو ہے نا پرماننٹ جابس ملتی تھی, اور پلیئر جو ہے نا بڑی وہ خوشی سے کھیلتے تھے اور پیسے بھی آتے تھے. گھر والے بھی کہتے تھے ٹھیک ہے یہ ٹھیک کام ہے. کوئی والی بات ہوتی ہے نا, جب انسان کھیل رہا ہوتا ہے تو وہ دیکھیں ہمارے ماں باپ کا اور ایون ہمارے گھر والوں کا وہی کانسیپٹ ہے کہ کھیلو گے کودو گے ہوگے خراب, پڑھو گے لکھو گے بنو گے نواب. تو وہ جو ایک دماغ میں فٹ ہوئی ہوئی ہے نا بات, اب جب تک کھیل سے کوئی پیسہ نہیں آئے گا تب تک کھیل کی کسی کو سمجھ نہیں آنی. آپ جتنے بھی میڈل گھر لے آئیں, دیکھیں بل تو دینے ہیں نا, روزی روٹی تو کمانی ہے. گراؤنڈ تک پہنچنے کے لیے آپ کو اتنا معاوضہ تو چاہیے نا کہ پہنچ کے کھیل کے واپس آ جائے. اماں ابا کام کر کے پیسے کما رہے ہیں, بہت رہے ہیں کھیل لوگ بہت رہے ہیں, لیکن ڈپارٹمنٹ نہیں ہے. اب ڈپارٹمنٹ ہو, پلیئروں کو پرماننٹ جابس ملے تو ہمارا اسٹینڈرڈ بہت اونچا ہو جائے گا. بالکل. تو ہمارے ایکچولی کیمپس لگے رہتے تھے ڈپارٹمنٹ سے, اور جو ہے اسپانسر وغیرہ جو ہیں وہ ہونے چاہیے جس میں گیم میں. یہ نہیں کہ جو ہے نا فیڈریشن سب کچھ کرے, اسپانسر جو ہے وہ پلیئر کو ملے تو پھر جو ہے نا کافی ٹیبل ٹینس امپروو ہو سکتی ہے. اور بالکل صحیح. اچھا مجھے یہ بتائیے کلثوم, آپ کی سٹوری کہاں سے شروع ہوتی ہے؟
میں نے ٹیبل ٹینس بہت چھوٹے ہوتے اسٹارٹ کی تھی. جان ابھی بھی چھوٹی ہو اس سے کہ مطلب نہیں, جب بھی like اس when I عمر کا was- کوئی بچہ کہتا ہے نا بہت چھوٹے میں, تو میں کہتی ہوں She's playing ماں from کی the کوکھ age میں. of 6 to 7. like when I was 5 or 6 years old. میرے بابا ٹیبل ٹینس پلیئر ہیں, وہ پاکستان ٹیم کے کیپٹن بھی رہ چکے ہیں. تو پھر میں نے بابا کی اسپورٹس چوز کی. میری ماما بھی انٹرنیشنل پلیئر ہیں. اب وہ کیا کھیلتی تھی؟ وہ ہائی جمپ کی سیف گیمز کی گولڈ میڈلسٹ ہیں, لیکن مجھے ٹیبل ٹینس زیادہ پسند آئی. سے اگر ڈر کے بھاگنا ہو تو اونچی سی چھال مار کے امی نکل سکتی ہے, یہ بات بھی ڈر. اچھا ٹھیک. تو پھر میں نے پاکستان کو پہلی دفعہ ریپرزینٹ کیا سری لنکا میں جب میں 10 ایئرس کی تھی. اوکے. اس کے بعد میں کنزیکیٹیولی 3 ایئرس نیشنل چیمپئن رہی کیڈٹ انڈر 15, اور پھر ابھی میں کرنٹلی پاکستان نمبر 3 ہوں. ماشاء اللہ. اور میں نے اسلامک گیمز میں پاکستان کو ریپرزینٹ کیا ریسنٹلی, اور اب میں ایشین گیمز میں پہلی دفعہ ریپرزینٹ کروں گی جاپان میں, جو ستمبر میں ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, کنگریچولیشن Thank you. ویل ڈن. ویورز, کلثوم کی بات سے صرف میں نے ایک بات جو بار بار میرے دماغ میں گھومی ہے وہ یہ ہے کہ جب ماں باپ گھر پہ ایسی انوائرمنٹ کریٹ کرتے ہیں جہاں پہ سپورٹس زندگی کا ایک حصہ ہے, کوئی ایک نایاب یا لیجرلی ایکٹیویٹی نہیں ہے, تو تب پھر سپورٹس آپ کی زندگی کا حصہ بن جاتا ہے. ایک ہیلدی لائف, ایک ہیلدی زندگی. دیکھیں ایک اور چیز ان لوگوں کو بلانے کا ایک ریزن یہ ہے کہ دیکھیں ہم اب چاہتے ہیں ہمارے ملک کی صحت اور تعلیم کا نظام ٹھیک ہو جائے. تو صحت کا نظام ٹھیک کرنے والے لوگ جو ہیں وہ ہمارے سامنے اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں. دے آر کلاسک ایگزامپلز آف دیٹ. تو اگر لمبی صحت والی زندگی ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا یوتھ جو اتنی بڑی آبادی جو ہمارے پاس یوتھ کی ہے بھیا, وہ تبھی آگے بڑھے گی نا اگر وہ صحت مند ہوگی. ویری رائٹ. سو باہر پارکس میں, لانز میں, میدانوں میں لے کے آنا بچوں کو پیرنٹس کی رسپانسبلٹی ہے. انہوں نے اپنے ابو کا سپورٹ چوز کیا, شاید وہ امی کی ڈائریکشن میں نکل جاتی, بٹ دونوں ہی سپورٹس سے منسلک تھے, تو ہینس شی چوز ہر سیلف, رائٹ. واٹ اباؤٹ یو پرنیا, آپ کی کیا کہانی ہے؟ میں نے ٹیبل ٹینس اسٹارٹ کی تھی when I was 9. تو بیسیکلی مائی ڈیڈ واز اسکواش پلیئر, وہ نیشنل لیول پہ اسکواش کھیلے ہوئے. میرا جو بڑا بھائی ہے وہ لان ٹینس کا پلیئر رہ چکا ہے, اور میرا جو دوسرا بھائی ہے وہ ٹیبل ٹینس کھیلتا ہے. تو بیسیکلی اس نے کھیلنی تھی ٹیبل ٹینس. آئی wasn't into sports that much اس سے پہلے, تو آئی واز مور ٹورڈز مائی اسٹڈیز. تو اب دیکھا نا, دیکھا تھا کہ آپ بھی آ گئے یا کوئی لے کے آیا؟ بھائی کو میں نے بیسیکلی اس کو دیکھا, پھر اس سے میں موٹیویٹ ہوئی, اس کو کھلاتی تھی, پریکٹس کرواتی تھی, تو وہاں سے میں نے اسٹارٹ کیا. But that's what I'm saying نا, you need that motivation. اور جب وہ ایک موٹیویشن ملتی ہے, تعلیم بھی ساتھ چلی ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اور ساتھ میں اسپورٹس بھی, اور صرف یہ نہیں, اپنا نام انٹرنیشنلی روشن کیا اینڈ بائی ڈیفالٹ اپنے ملک کا کیا. تو یہی تو بات آپ کو ویورز دکھانا چاہتی ہوں, یہ ہیں میرے انسنگ ہیروز. ہم صرف جو ایک کرکٹر اس وقت بڑا پاپولر چل رہا ہوتا ہے اس کو اپنا ایک انٹرنیشنل سٹار بناتے ہیں, ضرور ہیں لیکن یہ بھی ہیں. صرف میرا یہ پوائنٹ ہوتا ہے. کرکٹ جو ہے ویسے وہ آئی ایم سوری ٹو سے, میں خود بھی کرکٹر ہوں, بٹ کرکٹ از اے کالونی گیم اونلی. مطلب ہے لائک ٹیبل ٹینس جو ہے اس کی ورلڈ کی جو ایفیلیشن ہے دیٹ از 222. بالکل. ویئر ایز کرکٹ کی میرا 20 کنٹری کھیلتے ہوں گے, 8 وہی والی بات ہے نا ٹیسٹ بھیا, مور پاپولر, کہاں سے پیسہ زیادہ آتا ہے, وہ والی ساری چیزیں. دیکھیں اٹس آلسو بزنس. سو ہم نے یہ کرنا ہے کہ اپنے ٹیبل ٹینس کو اپنے ہی ملک میں اتنا پاپولر کرنا ہے کہ وہاں سے اسپانسرشپس اور چیزیں آئیں, اور پھر ہم اپنے آپ کو دیکھیں, کیونکہ نیشنل سپورٹ ہماری ہاکی تھی لیکن کرکٹ نے اپنی جگہ بنا لی. سو ہم نے بھی اب اپنی جگہ بنانی ہے. آپ کا پیغام ہمارے ویورز کے لیے سر؟ میرا تو یہ ہے کہ جی آپ کم از کم اپنے جو بچے ہیں ان کو اسپورٹس ضرور کرائیں. اس سے جو اسپورٹس ہے, ایوری چائلڈ ہیز اے رائٹ ٹو پلے ویدر از اے پور اور رچ. اس سے جو ہے آپ کی پرسنالٹی ڈیولپ ہوتی ہے, اس میں گرومنگ ہوتی ہے, اس میں سارا کچھ ہوتا ہے. یونائٹڈ نیشن کا میسج بھی یہی ہے. تو اسپیشلی آج یوتھ ڈے ہے, تو یوتھ کو بھی یہ ایڈوائز ہے کہ یہ آپ کو ڈسپلن کرتا ہے, لائف میں آپ کو ہیلدی کرتا ہے. تو بہتر یہی ہے کہ پیرنٹس کو بھی چاہیے, سب کو چاہیے کہ ہمارے ملک میں ایک سپورٹس کلچر بنانے کی ضرورت ہے, جس سے ہماری جو نیشن ہے یہ ایک ہیلدی نیشن بن جائے لائک ادر کنٹریز. جو یہ اسٹڈیز کے بعد میرا خیال ہے اسٹڈیز کے ساتھ ساتھ ہی یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. بالکل صحیح. تو یہ میری خواہش ہے اور میں کرتا بھی ہوں کام یوتھ کے لیے. تو یہ ہماری یہی ہے کہ کالجز یونیورسٹیز جو ہیں جو پرائیویٹلی بن رہی ہیں, اب تو انگلش میڈیم بھی اس طرف آ گیا, لیکن اٹ شوڈ بی کمپلسری
ناٹ اونلی HSN کالج میں کمپلسری ہے اسپورٹس, باقیوں میں بھی ہونی چاہیے. بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس, کیونکہ وقت کم اور مقابلہ سخت ہوتا ہے اس پروگرام میں. تھینک یو فار جوائننگ اس. گاڈ بلیس یو گائز. اینڈ انشاءاللہ کسی دن ہم ٹیبل ٹینس کوشش کریں گے, ٹیبل یہاں پہ لگا کے تھوڑا سا کھیلیں بھی, کیونکہ لایا جا سکتا ہے. تو کچھ اس قسم کی مزے کی ایکٹیویٹی کریں گے جہاں پہ ہم لوگ ٹیبل ٹینس سیکھیں گے آپ کے پلیئر سے. ایسا بھی کچھ مزے کا کریں گے. ویورز انشاءاللہ شو پہ جلد چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے. جی ہاں ویورز, ویلکم بیک فرام دا بریک. ون آف مائی فیوریٹ پرسنالٹیز جن کو مجھے انٹرویو کرنے کا ابھی تک موقع نہیں ملا, لیکن فائنلی ہمیں یہ مل ہی گئے. اٹس ناٹ دیٹ ہمیں وہ ٹائم دینا نہیں چاہتے تھے, بٹ انٹرویو دینے سے کہیں گنا زیادہ امپورٹنٹ اور ضروری کام ان کے ذمے ہے. اینڈ ایز یو نو, جب میں ان کا نام لوں گی تو آپ کو سمجھ آ ہی جائے گی. ان کی ماشاءاللہ یوتھ میں, ہر جنریشن میں بہت دھوم ہے. بیکاز no doubt you are the advisor to the Chief Minister of Punjab on artificial intelligence and special initiatives for the government of Punjab, but اس سے بڑھ کے اور اس سے ہٹ کے بھی آپ بہت سے امیزنگ کام کرتے ہیں. اور یہاں پہ ایک بات میں آپ کو ضرور ان کے بارے میں بتاؤں جو شاید یہ نہیں جانتے کہ میں جانتی ہوں, کہ جو یہ کام فلانتھرپی کا کرتے ہیں اور چپکے سے جس طریقے سے یہ لوگوں کے کام آتے ہیں اپنے پرسنل بیسس پہ, وہ بھی مجھے بڑی دفعہ سننے کو ملا. تو دل سے ہمیشہ علی ڈار کے لیے دعا نکلی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ. اللہ کا شکر. اب بات یہ ہے کہ ٹیکنیکلی آپ عمر میں میرے سے چھوٹے ہیں, تو میں آپ کو سر کے ساتھ سر سے مخاطب تو کروں گی, لیکن آئی ول کنسیڈر یو اے ینگر برادر. ٹھیک ہے. تو علی صاحب, سب سے پہلے تو انٹرنیشنل یوتھ ڈے ہے, اور ساتھ ہی ہم پاکستان کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں ٹل the 14th from the 1st of August. یوتھ اور ورلڈ یوتھ ڈے کے پوائنٹ آف ویو سے آپ ہمیں کیا کہنا چاہیں گے, کیا بتانا چاہیں گے؟ آپ کو پتہ ہے کہ یہ اس سال جو ورلڈ یوتھ ڈے ہے, اس کی جو تھیم ہے, اس کی اگر آپ اردو میں ٹرانسلیشن کریں تو وہ کچھ اس طرح بنتی ہے کہ مختلف حالات اور مشترکہ خواہشات. تو ہم جو کچھ کرنے جا رہے ہیں انڈر دی آفس آف AI, اور چیف منسٹر کا جو ویژن ہے, اور چیف منسٹر نے تو یہ سال یوتھ کے لیے مختص کیا ہوا ہے, تو وہ سارا کچھ جو ہے نا وہ اسی ڈسپیرٹی کو ختم کرنے کے لیے فوکسڈ ہے. مطلب ہم آفس آف AI کے ذریعے جب نوجوانوں کا بغیر کسی تفریق کیے کہ کوئی کس قسم کے بیک گراؤنڈ سے ہے, کوئی کس پنجاب کے کس کونے میں ہے, ساؤتھ پنجاب میں ہے, نارتھ میں ہے, سینٹرل میں ہے, کس جگہ پہ ہے, ہم ان کو یکساں مواقع فراہم کریں گے تاکہ ان کا سکل سیٹ ایسے اپ گریڈ ہو کہ اس ڈسپیرٹی کو ختم کیا جائے. اور آپ نے 14 اگست کا ذکر کیا, ہماری ماشاءاللہ 79ویں انڈیپینڈنس ڈے از جسٹ اراؤنڈ دا کارنر. تو آئی تھنک کہ بڑا اچھا یہ ایک کنورج کر رہی ہے ود آر انیشیٹیوز ود دا ورلڈ یوتھ ڈے. اور ابھی چیف منسٹر پنجاب نے ریسنٹلی جو پنجاب سوشیو اکنامک رجسٹری مکمل کی ہے, اس کا جب آپ اسٹیٹس دیکھیں تو آلموسٹ 60% کے قریب آپ یو آر بلیسڈ ود یوتھ. اور جو میں کرنے جا رہا ہوں, یا جو آفس آف AI کرنے جا رہا ہے انڈر دی لیڈرشپ آف چیف منسٹر, وہ سارا یوتھ سینٹرک ہے. اب میں آپ کی طرف آؤں گی. جی. علی ڈار باہر کے پڑھے ہوئے ایک ایجوکیٹڈ بندے جنہوں نے پاکستان میں بھی وقت گزارا, باہر بھی گزارا, انٹرنیشنل ایکسپیرینس بھی حاصل کیا, اور کافی حد تک سیلف میڈ ان دا سینس دیٹ آپ نے اپنی راہ خود بنائی, آپ نے کسی کو فالو نہیں کیا. میں صرف یہ جاننا چاہتی ہوں کہ یہ ڈائریکشن آپ نے کیوں لی؟ آپ بہت سے ایونیوز میں جا سکتے تھے ود ان دا گورنمنٹ, یو نو دیٹ, لیکن آپ نے یہ ہی کیوں چوز کیا جو اتنا مشکل تھا اور جس کی ابھی انڈرسٹینڈنگ بھی نہیں ہے پاکستان میں؟ میں یہ سمجھنا چاہ رہی ہوں, اپنا کام خود کیوں مشکل بنایا؟ آپ کو یاد ہوگا کہ ارلی 90s کے اندر جب انٹرنیٹ بوم آیا تھا تو
बड़ा फ़ोन कनेक्ट वो होता था बिल्कुल, वो जो मोडेम था वो कनेक्ट होता था बड़ा, वो कभी होता था कभी नहीं होता था। और माइग्रेन भी कर देता था। बिल्कुल बिल्कुल। तो तब जो है ना जो ओल्डर जनरेशन थी, इवन हमारी जनरेशन भी काफ़ी हद तक डिनाइल में थे। वो कहते थे ये तो एक बबल है, इंटरनेट बबल, ये बर्स्ट कर जाएगा। तो लेकिन 2000 जब होने वाला था, ईयर 1999 में, मुझे याद है कि 11:30 बजे मैं जाके ना टाइम स्क्वायर में खड़ी हो गई। अच्छा, और बड़ी दुनिया खड़ी थी, जी। क्योंकि उन्होंने कहा था कि 2000 का जब वो 12 बजे बिल्कुल, तो कि दुनिया पता नहीं क्या खत्म हो होगा। जाएगी। तो मैंने कहा भाई खत्म होना है तो चलो सबसे बड़ी जहाँ पे गेट टुगेदर हो रहा है वहीं पे खत्म हो जी। जाते। कुछ नहीं खत्म हुआ, कुछ भी नहीं ख़त्म हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन उस वक्त जिन ममालिक ने इस चीज़ को, इस इमर्जिंग टेक को सीरियसली लिया, आज आप प्लेयर्स देखें जो बड़े बड़े दुनिया के जायंट्स बन चुके हुए हैं, गूगल है, माइक्रोसॉफ्ट है, मेटा है, उन्होंने सब ने दे न्यू व्हाट वाज कमिंग। और अभी मैं फ़ील करता हूँ कि हम उसी तरह के क्रॉस रोड्स पे खड़े हैं। मेरा ऑलमोस्ट 24 साल मैंने हायर एजुकेशन के बाद मैंने बाहर गुजारे। Exactly. और फिर मैं वापस आया। मैंने वापस तो कभी ना कभी आना था, क्योंकि इवेंचुअली आप इधर से हैं। और हाँ, ये लेकिन आप 14 साल जो वहाँ काम किया, 14 साल के एंड पे आप 24 साल। 24 साल सॉरी, आप अपनी गेम के पीक पे थे। जी, देखिए एक पीक पे थे। जी। अक्सर लोग ये पूछते ज़रूर हैं जी। कि व्हाई डिड अली डार कम बैक। मेरे ख्याल है आई ओ इट टू माई कंट्री। आपने उधर जो एक प्राइवेट लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में जो करना था, वो अल्हम्दुलिल्लाह गॉड वाज काइंड। मैं जब मिडल ईस्ट मूव किया 2003 में, तो यू नो गॉड पुट मी एट द राइट प्लेस एट द राइट टाइम। तो जस्ट बिफोर दिस रियल एस्टेट बूम हैपेंड, मैं उधर अल्लाह ताला ने मुझे प्लेस कर दिया। और फिर अल्लाह ताला वाज वेरी काइंड, बड़ा अल्लाह ताला ने नहीं, ब्लेस आपने किया। बड़ी मेहनत की है। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का तो देखिए, अल्लाह ताला की शर्त एक तो है ना जी। कि दूंगा ज़रूर जी। आपके हिस्से का, जी। मेहनत ज़रूर करनी जी। है। तो आपने मेहनत ना की होती तो यहाँ कभी ना होते। तो अब मेरा ख्याल है जी कि ये एक ऐसा शोबा है जिससे हम मैक्सिमम इम्पैक्ट कर सकते हैं। हम इंशाल्लाह जो हमारा मिशन है और जो चीफ मिनिस्टर ने विज़न दिया है, एक AI विज़न 2029 है, वो AI विज़न 2029 वो का क्या है? मकसद है कि पंजाब को ना सिर्फ पाकिस्तान का बल्कि पूरे जनूबी एशिया का मोस्ट AI एनेबल्ड सूबा बनाना। अब इसका मतलब क्या है? मैं आपको बताता हूँ। इसका मतलब ये है कि मतलब आपने ऐसी चीज़ें अब क्या फिट की हैं सिस्टम में जी जिससे ये वाला विजन मुकम्मल होता है, और ये विजन लगता क्या है? सबसे पहले तो हमने सबसे पहली चीज़ जैसे रियल एस्टेट में बनाते नहीं है वो, जैसे एक सोसाइटी का या घर का पूरा इतना बड़ा वो तो मॉडल बना हुआ होता है। जी। तो वो आपके जहन में मॉडल क्या है, और उस मॉडल में अभी तक आपने क्या क्या फिट कर लिया है, मैं ये जानना चाहती सबसे बड़ा काम जो अभी तक हमने किया है, वो हमने दुनिया का सबसे पहला AI एनेबल्ड डिलीवरी यूनिट बना लिया है। अब डिलीवरी यूनिट क्या होता है? डिलीवरी यूनिट ये होता है कि वो पब्लिक सेक्टर के अंदर जो डिलीवरी है उसको प्राइवेट सेक्टर की बेस्ट प्रैक्टिसेस से ब्लेंड करता है। अब पब्लिक सेक्टर की कई मुश्किलात हैं जो कि आपको पता है, हमारा जो कुछ गवर्नमेंट के अंदर चैलेंजेस होते हैं, तो उनको प्राइवेट सेक्टर की बेस्ट प्रैक्टिसेस से जब ब्लेंड किया जाता है तो आपकी डिलीवरी बिकम्स मोर एफिशिएंट। Exactly. सो शहबाज साहब ने ये किया था आज से एक दिहाई पहले SMUs की फॉर्म में। तो SMU वाज आल्सो डिलीवरी यूनिट, लेकिन ये जो हम कर रहे हैं AI ऑफिस के अंदर जो AI डिलीवरी यूनिट बनाया है, ये दुनिया का सबसे पहला AI एनेबल्ड डिलीवरी यूनिट है। मतलब ये एक ऐसी चीज़ है जो दुनिया में आज तक कभी नहीं हुई, और हम इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आने वाले 2 साल में, 1 साल में इसका पूरी दुनिया के अंदर चर्चा होगा। और ऑलरेडी सम ऑफ द वेरी लार्ज प्लेयर्स ग्लोबली वो हमारे साथ एसोसिएट हो रहे हैं इस जर्नी के अंदर, बिकॉज दे अंडरस्टैंड द सिग्निफिकेंस एंड द इम्पोर्टेंस ऑफ व्हाट लाइज अहेड एंड व्हाट वी आर डूइंग। और ये पूरी ऑल अक्रॉस इम्पैक्ट करेगी आपके सिटीज़न को। हमारा बुनियादी जो मिशन है ना, वो अपने पंजाब के शहरियों की ज़िंदगी को आसान बनाना है। और इतने जेंटल और मोहब्बत और खुलूस के अंदाज में कि लगता है कि जैसे आप किसी अपने फैमिली मेम्बर से बैठ के इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं।
तो व्यूअर्स वही वाली बात होती है ना, मेरा इसलिए भी अली डार से मुझे मिलने का बहुत शौक था, और आई बी वेरी ऑनेस्ट, दिस वाज मोर माय शौक देन एनीथिंग एल्स, बिकॉज एक ऐसा इंसान हैविंग ऑल द फैसिलिटीज़ इन द वर्ल्ड, फिर आप बाहर गए, आपने अपनी जगह खुद बनाई, आपने अपने आप को सेट किया, उसके बाद आपको एहसास, और आपको हमेशा से आपका प्लान था कि पाकिस्तान आना है, फिर आप पाकिस्तान आए, और फिर आपने यहाँ पे भी आके जो मदद और जो चीज़ें करने की कोशिश की, अपनी आइडेंटिटी खुद बनाई एज अली डार, विच इज़ इम्पॉर्टेंट। हमें अपने आप को एक इंडिपेंडेंट एंटिटी बनाना पड़ता है, जो आपने बड़ी खूबसूरती से किया। एंड टू बी वेरी ऑनेस्ट अली, आपको आवाम ट्रस्ट करती है, वो आपकी बातें सुनती है, वो आपको फॉलो करती है, बिकॉज उनको पता है कि ये बंदा सीधी बात करता है, खरी बात करता है, बट बड़े मोहब्बत प्यार से करता है, जो बहुत से लोग इस काम में शायद नहीं करते, एक अग्रेशन आ जाती है। सो दैट जेंटलनेस इज ऑल्सो वेरी हेल्पफुल। अब छोटी सी ब्रेक, आपकी बहुत तारीफ हो गई, अब कुछ सीरियस और सवाल आपसे मैंने पूछने हैं, तो ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे व्यूअर्स, तो अली डार से ये जानेंगे कि हमें बताएं सर कि हमारी आवाम, हमारा यूथ, ये जो आप कर रहे हैं, इससे डायरेक्ट बेनिफिट कैसे ले सकती है, कैसे आपसे कनेक्ट करे, कैसे इस डायरेक्शन में जाएं, क्योंकि अगर पूरी दुनिया एआई की तरफ जा रही है और कुछ बच्चे हमारे अभी भी ऐसे हैं जिन्होंने पढ़ाई फॉर एग्जांपल छोड़ दी, छठी जमात, 7वीं जमात, हाउ डू वी इनकॉर्पोरेट देम इनटू दिस प्लान, ताकि हमारा यूथ एम्पावर भी हो, और जो इस वक्त एम्पावर नहीं हो पा रहा, उसको एम्पावरमेंट के लेवल पे तो लेके आए। ये हम जानेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। बहुत ही नफीस, बहुत ही ब्रिलियंट एडवाइज़र टू द चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब ऑन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड स्पेशल इनिशिएटिव्स गवर्नमेंट ऑफ पंजाब, एक ऐसी पर्सनालिटी जो पंजाब क्या पूरे पाकिस्तान का चेहरा बदल देंगे इफ़ ही इंशाल्लाह सक्सीड्स इन व्हाट ही इज़ डूइंग, एंड ऑलरेडी कर चुके हैं। इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पे बहुत ज़्यादा अली डार साहब के काम की पजीराई की गई है और उसको एडमायर भी किया गया है। जी, बैक टू यू सर। मुझे ये बताइए कि ये जो हम बात कर रहे थे अभी ब्रेक से पहले कि आप इतने इनिशिएटिव्स और इतनी ब्रिलियंट चीज़ें लेके आ रहे हैं, और इंशाल्लाह 2029 में हमारा एक गोल है। बिल्कुल। ड्यूरिंग दिस प्रोसेस यूथ और मेरे जैसे लोग भी जो यूथ नहीं है, हम इसका फ़ायदा, चाहे वो फाइनेंशियली हो, काम हो, व्हाटएवर, कैसे उठा सकते हैं? हमने जो पूरा AI विजन 2029 को डिज़ाइन किया ना जी, वो 6 पिलर्स पे किया है। उन 6 पिलर्स को हमने वीव मेड श्योर कि वो दे आर यूथ सेंट्रिक, दे आर पीपल सेंट्रिक, सिटीज़न सेंट्रिक, और हर पिलर कहीं ना कहीं से कनेक्ट होता है कि किस तरह सिटीज़न को हमारे इनिशिएटिव से फ़ायदा होगा। और ये क्रॉस सेक्टर है, मतलब चाहे आप हेल्थ उठा लें, चाहे एजुकेशन उठा लें, चाहे आप एग्रीकल्चर उठा लें, तो वो सब उसके अंदर AI एनेबलमेंट आएगी। एजुकेशन में हमने ये किया है कि मैडम ने ग्रेड 1 से लेके राइट टिल पोस्ट मैट्रिक मैंडेटरी कर दिया है AI को। मैट्रिक के अंदर हम कैसे मतलब कि सिलेबस के अंदर आपने AI को डाला है, जो पहले 5 साल होंगे उसके अंदर तो आप बच्चों को ना बेसिक टेक्नोलॉजी, हम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने का तरीका विदाउट द यूज़ ऑफ टेक्नोलॉजी सिखाएंगे, ताकि आप ओवर एक्सपोज ना हो। और उसके बाद हम टेक्नोलॉजी के यूज़ से हम उनको करेंगे, वील मेक देम फेमिलियर विद टेक्नोलॉजी लाइक लेटर ईयर्स से। और मैट्रिक के अंदर मैंने अभी ये रिकमेंड किया है एजुकेशन मिनिस्ट्री को कि हम एक मॉड्यूल डालें AI का, ताकि इससे पहले कि बच्चा ये फैसला करे कि मैंने बैचलर्स किस में करना है, मैंने मास्टर्स किस में करना है, तो एटलीस्ट उनके पास सारी ऑप्शंस हों ऑन द टेबल, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। हम कई दफ़ा कुछ 25 साल के बच्चे भी कहते हैं पता नहीं पता नहीं, और वो कई दफ़ा करके वो कर चुके होते हैं, एक ऐसी चीज़ कर चुके होते हैं, 3-4 साल इन्वेस्ट अपनी एक ऐसी चीज़ के अंदर कर चुके होते हैं जिसकी आगे कोई यूटिलिटी नहीं होती, और फिर गिव अप कर जाते हैं। बिल्कुल, बिकॉज डिसअपॉइंटमेंट इतनी बड़ी होती है कि फिर बहुत से, इसलिए हम यूथ को देखते हैं जो घरों में बैठे हुए हैं, नौकरी भी नहीं कर रहे और कोई एंटरप्रेन्योरशिप भी नहीं कर रहे। बिल्कुल। और जो हम फ्रीलांसर्स हैं ना, पाकिस्तान आपको पता है कोई
ٹاپ 5 دنیا کے فری لانسرز مارکیٹس میں سے ایک ہے ماشاءاللہ. اور پنجاب سب سے زیادہ جو فری لانسر مارکیٹ کے اندر سب سے بڑا حصہ پنجاب ڈالتا ہے. لیکن ہمارا بچہ اس وقت جو ہے نا چھوٹی جابس کر رہا ہے, $500 اے منتھ والی جابس. جب ہم اے آئی کا اسکل سیٹ ان کو دیں گے, اینڈ آئی ایم ٹاکنگ لائک شارٹ کورسز, ان کے پاس بیسک نالج ہے, 3 مہینے کا 6 مہینے کا کورس کرایا, آل آف اے سڈن وہ جو $500 اے منتھ ہے وہ $10,000 اے منتھ ہو جاتا ہے. تو وہ جو آپ کا سوال ہے نا کہ کس طرح ان کو امپیکٹ کرے گا, اس طرح ہم امپیکٹ کریں گے. ہمارے سارے انیشیٹوز پلان ہی اس طرح سے ہیں. میں چھوٹا سا ویوز آپ کو اگزامپل دیتی ہوں. یہ کینوا ایک ہے ایپ, اس کے اوپر کسی نے ایک کمپنی ہے PR کی, انہوں نے 2-3 بچوں کو اس کا کورس کرایا. اب وہ فی کلائنٹ جو لیتے ہیں وہ بناتے اسی ایپ کے اوپر ہے ساری ویڈیوز. ایک بچہ بیٹھ کے اس میں تھوڑی سی انفارمیشن فیڈ کرتا ہے, وہ پورے مہینے کی ان کی چیزیں بنا دیتے ہیں. ان کے پاس کوئی 15 کلائنٹ ہے اور فی کلائنٹ 185,000 روپیز پر منتھ, مطلب 2 لاکھ روپے 2.5 لاکھ ان سے چارج کر رہے ہیں. تو آپ سوچیں کہ وہ جس بندے نے وہ کام شروع کیا ہے وہ تو کروڑ کما رہے ہیں مہینے کے. اب تو یہ دور ہے جی کہ سنگل مین یونیکارنز بنیں گے دنیا میں. آپ ایک بندے ہیں, آپ اے آئی سے آپ کو شناسائی ہے, آپ کو ون مین آرمی, آپ کا سارا آپ ایجنٹک اے آئی جو ہے نا اس کے اوپر کام کریں گے. آپ اے آئی ایجنٹس کو ڈپلوائے کریں گے, وہ اے آئی ایجنٹس جو ہیں وہ سارا آپ کا کام کریں گے. تو اب تو یہ دور آ گیا ہے. اچھا, یہ ایجوکیشن ہو گیا, کیا ہیلتھ میں بھی آپ کچھ لے کے آ رہے ہیں؟ کیونکہ میرا تو یہ یقین ہے کہ جس ملک کا صحت اور تعلیم کا نظام ٹھیک ہو گیا 90% مسئلے ختم. ہم گیٹس فاؤنڈیشن اور لمس کے ساتھ مل کے مٹرنل ہیلتھ کے اوپر ایک اے آئی ایپ بنا رہے ہیں جی. جو خواتین ویورز حاملہ ہوتی ہیں یا پریگننسی سے پہلے کا, ڈیورنگ پریگننسی اور پریگننسی کے فوراً بعد کا بھی ایک ہوتا ہے. تو مٹرنل جب بات کرتے ہیں تو اس میں پوسٹ پارٹم بھی آتا ہے اور پری پارٹم بھی آتا ہے, وہ سارا کچھ ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ ہیلتھ, آپ کو پتہ ہے کہ پنجاب کی اس میں آپ کریں گے کیا سر؟ اس کے اندر جو ہے ہم ویل میک شور کہ ہم ایک تو ان کو ڈیورنگ پریگننسی ہم ان کو پوری طرح سے گائیڈ کریں کہ ہم آپ کے لیے کیا اس وقت کیا کیا آپ کو پریکاشنس لینے کی ضرورت ہے. نیوٹریشن کے حوالے سے ہم ان کو ایجوکیٹ کریں گے کہ کیا. پھر اس کے بعد مطلب پوسٹ پریگننسی ہم ان کو ارلی ایئرس میں پہلے 2 سال کے اندر ہم ان کو تھرو دی ایپ ہم ایجوکیٹ کریں گے. سو اٹس اے ویری کمپریہنسو پلان. اب دیکھیں نا, انگریزی میں بہت سی کتابیں ہیں, ڈاکٹر اسپاک کی بھی ہے, واٹ ٹو ایکسپیکٹ ون یو آر ایکسپیکٹنگ ہے, جو میں نے پڑھی تھی ون آئی واز ایکسپیکٹنگ. بٹ آپ کو پتہ ہے میں نے پھر اردو میں ایک کتاب لکھی موم میٹرز کے نام سے. اچھا جی. کیونکہ ہماری زبان میں جو ہم سمجھتے ہیں اس میں کوئی ایسا سسٹم ہی نہیں تھا جس میں آپ کو سمجھ آئے کہ کیا کرنا ہے, فولک ایسڈ کب تک لینا ہے. ہر بندہ ڈاکٹر پہ ونس اے ویک یا ٹوائس اے منتھ نہیں جا سکتا, رسائی نہیں ہے, ایکسیس ہی نہیں ہے. اور یہ اردو میں بھی اس کے اندر ڈائریکشنز ہوں گی جی, پنجابی کے اندر بھی ہوں گی, باقی دیگر جو زبانیں پنجاب کے اندر بولی جاتی ہیں وہ بولی جائیں گی. اینڈ گریجولی پھر ہم اس کو انکریز کریں گے آؤٹ سائڈ آف پنجاب, پشتو پہ, سندھی پہ, تمام زبانیں جو ہیں وہ اس کے ساتھ انٹرلنکڈ ہوں گی. اوکے, تو صرف پروونشلی ہم سب زبانوں کو کور کرنے کی کوشش کریں. بالکل, ایبسلیوٹلی. ہم تو چاہتے ہیں کیونکہ پنجاب کے اندر جو بھی کام ہوتا ہے وہ ایونچولی پورے پاکستان میں ٹرکل ڈاؤن کرتا ہے, اس کے اثرات جاتے ہیں. پنجاب ماشاءاللہ اتنا بڑا صوبہ ہے اور ہم آفٹر آل ہمیں پورے پاکستان کا سوچنا ہے. اور ہم ابھی ریسنٹلی بھی اسلام آباد کے اندر ایک منسٹیریل راؤنڈ ٹیبل تھی, اس میں بھی پنجاب نے یہ پروپوز کیا کہ اے آئی پہ, ایمرجنگ ٹیک کے اوپر جو بھی پالیسی ہم بنائیں وہ باقی صوبوں اور فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ کنسلٹیشن میں بنائیں تاکہ اس کے کافی فار ریچنگ امپیکٹ ہو. اب دیکھیں نا, اکثر مجھے سندھ سے ایک آواز نکلتی ہے کہ مریم نواز ہمیں بھی دیکھ لیں. تو بندہ کہتا ہے کہ بھائی اگر سب آپس میں وہ دیکھیں, whether you like it or not, میڈم کے یہ جو 90+ انیشیٹیوز ہیں یہ بریلینٹ ہیں. لوگ 1 یا 2 انیشیٹیوز کو لے کے اپنی الیکشن کیمپین بنا دیتے ہیں. میڈم نے تو الیکشن کا سوچ بھی نہیں رہی, ان کو یہ ہے کہ میں نے جو گول سیٹنگ کی ہے وہ ٹائم پہ نہیں, ٹائم سے پہلے ختم ہو. آپ الیکٹرو بسز کو دیکھیں, آپ کسی بھی ان کے پروجیکٹ کو دیکھیں, آپ کے اپنے پروجیکٹ کو دیکھیں, کتنی سپیڈ سے آگے بڑھیں. آپ یوتھ کی بات کریے, یوتھ کے حوالے سے آپ صرف چیف منسٹر کے ٹاپ 5 پروجیکٹس کو اٹھا لیں نا, تو ٹاپ 5 پروجیکٹس میں خالی انہوں نے 250 ارب مختص کیا ہوا ہے.
تو مطلب اتنا کام ہو رہا ہے یوتھ کے حوالے سے کہ آپ کو شاید اس کا میں بھی 20-30% پتہ ہوگا بس. دیکھیں آپ نے تعلیم کی بھی بات کر دی, آپ نے صحت کا بھی دے دیا کہ ایک ایگزامپل دیا کہ جیسے example, اس کے علاوہ اسی بھی طرح کافی بہت سی ایسی جی چیزیں. آئی نو کہ آپ لوگ یو ورکنگ آن کریٹنگ آن لائن کنسلٹیشن سسٹمز ویئر کوئی بھی بیمار ہو تو وہ پہلے ایک دفعہ چیک تو کر لے کہ اس کو ہسپتال جانے کی ضرورت ہے کہ نہیں, کیونکہ کچھ ایسے علاقوں میں رہتے ہیں جن کو 2-3 گھنٹے لگتے ہیں صرف ایک ڈاکٹر کے وزٹ پہ پہنچنے کے لیے. سو ٹو گیٹ آئی نو آل دیٹ از بینگ ورکڈ آن. بٹ مجھے یہ بتائیے کہ لوگوں کو جابس, روزی روٹی کمانے کے لیے آپ جو انیشیٹیوز کریٹ کریں اس میں کیا سچویشن ہے؟ دیکھیں ابھی تو آپ تیار کر کے نکالیں گے نا ایجوکیشن والے بچوں کو, تو جو اب بھی ایگزسٹنگ بچے ہیں, حمزہ میرا بیٹا 20 سال کا ہے, تو ان کے لیے کیا؟ ان کے لیے ہم کافی نئے ٹریننگ پروگرامز اے آئی کے اوپر جن کا فوکس ہے وہ شروع کر رہے ہیں. ہم ڈفرینٹ جو پنجاب کے اندر ٹریننگ کے حوالے سے آلریڈی ادارے موجود ہیں ان کے ساتھ پارٹنرشپ میں کام کر رہے ہیں. ہم خان اکیڈمی جو بڑی فیمس آؤٹ آف دا یو ایس ہے ان کے ساتھ ہم کام کریں. ان کے پاس دیر از اے لائبریری آف ویڈیوز ہیں ان کے پاس, جس کو ہم اب اے آئی کے ذریعے, اے آئی کی خوبصورتی یہ ہے کہ آپ منٹوں کے اندر پری ریکارڈڈ جو ڈاکیومنٹریز ہیں یا ایجوکیشنل ٹیوٹوریلز ہیں ان کو کسی بھی زبان میں کنورٹ کر سکتے ہیں. تو ہم اپنا سوورن LLM کے اوپر کام کریں کہ جب وہ آپ کا ایک اردو کا, پنجابی کا LLM آپ کا تیار ہوگا پوری طرح سے کمپریہنسو, تو پھر یہ ساری چیزیں کرنا بہت آسان ہو جائے گا. تو ہم پہنچیں گے انشاءاللہ, ہم پورے پنجاب کے ایک ایک کونے تک پہنچیں گے. اور ٹیکنالوجی کی خوبصورتی یہ ہے کہ اس کی کوئی باؤنڈریز نہیں, کوئی بارڈرز نہیں ہوتے. صرف ایک سوال, دیکھیں میں یوتھ کی کیٹیگری میں نہیں آتی, جتنا مرضی میں دل میں سوچ لوں, میرا جیسا بھی کیا اس کا فائدہ اٹھا سکتا ہے؟ کیونکہ دیکھیں نا ہم لوگ بھی تو کام کر رہے ہیں, جیسے طیبہ ہیں, میں ہوں ساتھ, بیٹا آپ ابھی یوتھ میں ہی حوصلہ کریں, آپ ساتھ میں ایک دم سے مجھے دیکھا میرا بھی بتائیں, آپ کا ہو گیا ہے, اب ہماری باری ہے. ہمارے جیسوں کے لیے جو کر رہے ہیں کام لیکن ہم بہتر کرنا چاہتے ہیں, کیا ہمارے لیے بھی اس میں, آئی نو یو آر فوکسنگ آن یوتھ, بٹ ہم لوگوں کے لیے بھی اس میں ہے مواقع؟ دیکھیں میرے جیسے, کیا میں بھی کورسز آ کے لے سکتی ہوں, میں بھی اس کا حصہ بن سکتی ہوں؟ اگر میرے جیسا بندہ یہ سوچ رہا ہے جو کہ میں بھی یوتھ میں نہیں ہوں تو پھر آئی ایم شیور کہ ہم نے اس فیکٹر کو مد نظر رکھا ہے. اور یہ ابھی تو ہم لائک مڈل ایج بریکٹ کے اندر ہیں. ایون 60 سال کا بھی کوئی فرد ہے وہ بھی اس چیز سے فائدہ اٹھا سکتا ہے. وہ بھی اپنی ایگزسٹنگ جو کمپنیز ہیں اے آئی کی مدد سے اس کی ایفیشنسی کو, اس کے ٹرن اوور کو امپروو کر سکتا ہے. انڈیویجولی اگر کوئی اس وقت ایسا شخص ہے جو کہ ابھی جاب لیس ہے, وہ ایک بیسک پروگرام لے کے کچھ مطلب بیٹھے بٹھائے اپنے وقت کا, ایون اگر اس کا پیسے کمانا بنیادی مقصد نہ بھی ہو, ایک اپنے آپ کو بزی کرنا مقصد ہو. ایک سنگل موم ہے گھر پہ, وہ اپنے آپ کو کرنا چاہتی ہے, بزی کرنا چاہتی ہے, تو اس کے لیے ہر چیز کے اندر اے آئی کی یہی خوبصورتی ہے جی کہ ہر شعبے کے اندر یہ آنے والا ہے. اور جو ملک یا جو شخص جو ہے اس دوڑ میں پیچھے رہ گیا وہ پیچھے رہ جائے گا. جی جی. سو فائنلی جی, علی ڈار کا خواب کیا ہے؟ واٹس یور ڈریم؟ آئی ایم ناٹ ٹاکنگ ٹو یو ایز اینی ون ریپرزینٹنگ گورنمنٹ, کچھ نہیں جی. علی ڈار جو ایک انسان ہے وہ کیا چاہتا ہے؟ میں یہ چاہتا ہوں جی کہ جب ہم یوتھ ہوا کرتے تھے اور سوچتے تھے کہ پاکستان جو ہے ایک دنیا کی ایک بہت بڑی قوت بنے گا معاشی طور پہ, ماشاءاللہ ایٹمی لحاظ سے اور دفاعی لحاظ سے تو ہم آلریڈی بن چکے ہیں ایک بہت بڑی قوت, ایک ہم پیس میکنگ کے حوالے سے بھی ایک بہت بڑی قوت بن چکے ہیں, بٹ اب وقت ہے کہ ہم معاشی لحاظ سے قوت پڑھیں. اور میرا خیال ہے کہ اگر جو ہم نے چیف منسٹر مریم نواز شریف صاحبہ کی قیادت میں جو یہ سارا پلان بنایا ہے اور جس کی ایگزیکیوشن آلریڈی شروع ہو گئی ہے, انشاءاللہ ہم یہ اچیو کرنے میں اگر کامیاب ہو گئے اور ہوں گے انشاءاللہ, میرا پورا یقین ہے, اللہ تعالیٰ پہ پورا اعتقاد ہے, تو ہم اس میں اپنا ایک بہت بڑا حصہ ڈالیں گے. ہم انشاءاللہ آنے والی اپنی جنریشنز کی جو کورس ہے نا فیوچر کا وہ بدل دیں گے انشاءاللہ. کیونکہ آپ خود بھی ایک باپ ہیں الحمدللہ, تو اس میں کچھ ایک پرسنل آپ کا میرا بھی ایک وہ ہے, طیبہ کا بھی ہے کہ بھائی ہم سب یہ کیوں کر رہے ہیں ویورز. جیسے کہ میں پہلے بھی بات کر رہی تھی علی صاحب کی ٹیم کے ساتھ کہ بھی ہم بھی اپنے پروگرام پہ ناچ گانے وہ چیزیں کر سکتے تھے, بٹ کیا بہتر نہیں ہے کہ
हम वो चीज़ें डिस्कस करें जो हमारे टाइम की बेहतर यूज़ है, कि अगर कोई इंसान इस काबिल समझता है कि 2 घंटे के लिए इस प्रोग्राम को चला ही ले, जी तो उनको हम वहाँ तक ले जाएं जहाँ पे वो खुद मुख्तार हो जाए, इंडिपेंडेंट हो जाए किसी की बीमारी का। इसीलिए इस प्रोग्राम पे व्यूअर्स हम हेल्थ और एजुकेशन पे इतनी बात करते हैं। सो थैंक यू सो मच, वेरी काइंड, गॉड ब्लेस यू, थैंक यू फॉर कमिंग ऑन द प्रोग्राम एंड थैंक यू इवन मोर फॉर एवरीथिंग दैट यू आर डूइंग। वेरी काइंड, आपका बहुत शुक्रिया। मेरे मुल्क के बच्चों के लिए, मेरे मुल्क के बुजुर्गों के लिए, सब के लिए, बिकॉज लाइक अली डार सेड व्यूअर्स, AI जो इस दौड़ तो नहीं कहूँगी, जो इस राह पे चल पड़ा ना, वो तो एक बड़ी पॉजिटिव डेस्टिनेशन पे पहुँच जाएगा। जो नहीं चढ़ा ना, वो कुछ खो सा जाएगा अंधेरों में, क्योंकि दूसरे रास्ते अब अंधेरे होने वाले हैं। दिस इज़ दी ओनली रोशन पाथ दैट यू कैन गेट ऑन टू बी सक्सेसफुल। इसको या तो फाइट कर सकते हैं या इसका हिस्सा बन के फिर जो चेंजेस आपने लेके आने हैं आप लेके आए। हर बंदा अपनी ज़िंदगी में कुछ भी अचीव कर सकता है और अपना पाथ बना सकता है। यहाँ पे अपने प्रोग्राम को क्लोज़ करेंगे। सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अली आपका भी बहुत शुक्रिया।